لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك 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 دھڑکن دھڑکن ہے ایک صدا لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ سانسوں میں رواں سانسوں میں رواں ہے بس ذکر تیرا لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ ایک گونج سنا مخلوق دہائی دیتی ہے ایک گونج سنائی دیتی ہے مخلوق دہائی دیتی ہے ورد میں جیسے عرض و سما لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ ہوں ورد میں جیسے عرض و سما لبیک اللہ لبیک اللہ جھکتا ہی جائے سر مولا جب دیکھا تیرا جب دیکھا تیرا در مولا تو اشکوں نے مسلسل یہ ورد کیا لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک یوں سویا بخت جگایا ہے ہمیں اپنے پاس بلایا ہے ہمیں اپنے پاس بلایا کیسے ہو تیرا مولا شکر ادا لبیک اللہ
ایک کیف دلوں پہ تاری ہے یہ ورد لبوں پہ جاری ہے یہ ورد لبوں پہ جاری ہے کہ لبیک لبیک اللہ لبیک اللہ. اور یہ ہماری بھی دعا ہے کہ رحمت کا سر جب تیرے پاس بلاوا ہو جب تیرے پاس بلاوا ہو اور آؤں میں خوشی سے یہ کہتا ہوا لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ. مقبول دعائیں ہوتی سب دور بلائیں ہوتی ہیں سب دور بلائیں ہوتی ہیں سرور ہے بس یہ ورد میرا لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ. سانسوں میں رواں سانسوں میں رواں ہے بس ذکر تیرا لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ لبیک اللہ. سبحان اللہ ماشاءاللہ جی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین صلاۃ والسلام علی رسول النبی الکریم الامین المکین الحنین الغفور الرحیم. اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ فی الکلام المجید ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلیک و اصحابک یا حبیب اللہ. ناظرین محترم خوش آمدید کہیں گے آپ کو کوہ نور ٹی وی پر حج کی یہ خصوصی نشریات. براہ راست اس وقت آپ لوگ اپنے میزبان ابوبکر سلطانی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں. تمام دیکھنے اور سننے والوں کو بہت محبت اور عقیدت کے ساتھ سلام پیش کرتے ہیں. اللہ رب العزت کا خاص لطف و کرم مالک کائنات کی دی ہوئی توفیق سے زندگی میں ایک دفعہ پھر آج کا یہ دن یہ گھڑیاں یہ لمحات ہم لوگوں کو عطا کیے ہیں. اور یقیناً وہ لوگ خوش قسمت ہیں جو لبیک اللہم لبیک کی صداؤں کے ساتھ آج لاکھوں عازمین حج کی ادائیگی کے لیے اپنے مالک کائنات کے حضور پیش ہیں.
یقیناً آج کا دن، آج کی یہ گھڑیاں، یہ خوبصورت لمحات بہت رحمتوں اور برکتوں والے ہیں جو مالک کائنات نے عطا کی ہیں۔ ہم لوگ یہاں پر ہو کر، اپنے اپنے ملک میں ہو کر، بہت عقیدت اور بہت احترام کے ساتھ اس دن کو مناتے ہیں، سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ وہ لوگ جو اس انداز کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ، اس امید کے ساتھ اپنے مالک کائنات کے حضور پیش ہیں آج اپنے حج کی ادائیگی کے لیے، ان کا عالم کیا ہوگا۔ آج کا یہ خوبصورت دن، آج کی یہ گھڑیاں، یہ لمحات کوہ نور ٹی وی حسب روایت اپنے روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ہر سال کی طرح اس سال بھی کوہ نور ٹی وی نے اپنی اس خصوصی نشریات کا اہتمام کیا ہے۔ حج کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن ہے جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اور یقیناً ہمارے مہمان جنہوں نے آج کی اس نشریات کا باقاعدہ آغاز لبیک اللہم لبیک کی صداؤں سے کیا ہے تاکہ یہاں پر بھی رحمت ہو سکے، یہاں پر بھی برکتیں ہو سکیں، اور یہ رحمتیں اور یہ برکتیں سمیٹنے کے لیے ہی ہم لوگ یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں۔ ہمارے آج کی اس خصوصی نشریات کے مہمان، آپ لوگوں کا تعارف ان سے کرواتے ہیں، پھر انشاءاللہ یقیناً ہم اپنی اس ٹرانسمیشن کو مزید آگے لے کر چلیں گے۔ ممتاز و محترم شخصیت میرے ایوان کا حصہ ہیں، بہت خوبصورت اور احسن انداز سے آپ گفتگو فرماتے ہیں، صاحبزادہ ڈاکٹر میر آصف اکبر صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ آپ کی آمد کا، اور انشاءاللہ یقیناً آپ ہمارے ساتھ رہیں گے، آپ سے گفتگو رہے گی۔ ان کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، ہمارے بہت ہی خوبصورت مہمان، اور یہ بالخصوص ویسے بھی آپ ان کی زیارت کرتے ہیں کوہ نور ٹی وی کے پلیٹ فارم پہ، لیکن حج کی اسپیشل ٹرانسمیشن کا بھی یہ حصہ ہوتے ہیں، اور تقریباً 2-3 سال سے یہ ہمارے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا حصہ بنتے ہیں۔ خاص طور پر آج کے دن، یعنی کہ حج کے دن میں، مہتاب حسن نقشبندی صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ کا بھی بہت شکریہ آپ تشریف لائے، اور یقیناً جس طرح ایک کیفیت اور ایک سماں آپ نے لبیک اللہم لبیک کی صداؤں میں، اور یقیناً ہمیں یہاں بیٹھے بیٹھے جس طرح آپ وہاں کی جو ہے وہ سیر کروا رہے تھے، تو یہ ایک تصور، یہ ایک آرزو، یہ ایک تمنا دل کی ہر بندے کی ہوتی ہے، ہر دل کی شخص کی اس حوالے سے ہوتی ہے۔ تو یہ ہم یہاں پر بیٹھتے ہیں، مل کر گفتگو ہوتی ہے، کلام سنے جاتے ہیں، اور پیغام آپ لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کے دن میں ہماری یہ دعا بھی ہے، دیکھنے والے، سننے والے، جہاں کہیں بھی ہمارے ساتھ ہماری اس ٹرانسمیشن کا حصہ ہیں، پاکستان ہو، پاکستان سے باہر ہیں، جن جن کے دل کی یہ تمنا ہے اور جن کی آرزو ہے، مالک کائنات آئندہ سال ہم سب کو بھی اور آپ سب کو بھی آج کا یہ دن وہاں پر دیکھنا نصیب فرما دے۔ ہماری یہ دعا ہے، خاص طور پر بہت سی دعائیں آج کے دن میں انشاءاللہ ہوں گی بھی، ہم لوگ بھی کریں گے، آپ لوگ بھی کیجئے، ملک پاکستان کے لیے کیجئے، ملک پاکستان کے امن کے لیے، سلامتی کے لیے، اتفاق و محبت کے لیے، بھائی چارے کے لیے، تاکہ آج کا یہ جو اتنا اہم دن ہے، ہم لوگوں کو درس دیتا کیا ہے، حج کا یہ جو دن ہے، نوزل حج جس کو کہا جاتا ہے، یہ خوبصورت دن جو اتنا بڑا مجمع، اتنا بڑا اجتماع وہاں پر جو اکٹھا ہوتا ہے، ہم لوگوں کو یہ خاص کیا پیغام دیتا ہے۔ اور لبیک اللہم لبیک کی صداؤں میں یقیناً جو آج کا یہ دن جس کا آغاز ہوتا ہے، تکبیر کا یہ جو آغاز ہوتا ہے، یہ اس کی کیا خاص حکمت ہے، اس کی کیا خاص بیک گراؤنڈ ہے، انشاءاللہ یہ جس طرح وہاں سے جو اپنے عازمین ہیں جس کا یہ آغاز جب سے کرتے ہیں، تو یہی صدا ایک سننے میں آتی ہے لبیک اللہم لبیک کی، تو اس کی خاص حکمت اور اس کی ایک پوری جو ہے وہ سٹوری کے ساتھ ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ آغاز کریں گے۔ اور الحمدللہ آپ نے دیکھا بھی اور آپ نے سنا بھی کہ ہم نے اپنی ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز بھی لبیک اللہم لبیک کی صداؤں سے کیا ہے۔ ڈاکٹر میر آصف اکبر صاحب کی طرف آئیں گے، اور میں چاہوں گا کہ جس سے ہم نے آغاز کیا ڈاکٹر صاحب، لبیک اللہم لبیک سے، سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ اس کی وضاحت ہو جائے، یہ جو ایک جملہ ہے، یہ جو عربی کے الفاظ ہیں ہم بارگاہ ربوبیت میں جو پیش کرتے ہیں، ہم بھی پیش کر رہے ہیں، یقیناً عازمین تو کر رہے ہیں، اس کی وضاحت کیجیے، اس کی خاص حکمت، پھر انشاءاللہ مزید ہم آگے چلیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں سب سے پہلے تو آپ کا شکر گزار ہوں، جزاک اللہ، کہ آج حج کے اس اہم موقع کے اوپر اور اس خصوصی ٹرانسمیشن کے اندر آپ نے مجھے یہاں پہ دعوت دی، اور میں کچھ کہہ سکوں گا جی، میرے لیے بھی ایک بڑی سعادت مندی اور خوش بختی کا باعث ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ،
ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. تو یہ جو لبیک اللہم لبیک ہے اس کی بنیاد قرآن مجید کی اس آیہ مبارکہ سے ہے, اور وہاں سے ہی ہمیں سمجھ آتا ہے اس کلمے کا جو بیک گراؤنڈ تھا, اس کا جو نظریہ تھا, جو آئیڈیالوجی تھی. قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اس وقت کو یاد کرو جب حضرت ابراہیم اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل نے کعبۃ اللہ کی دیواروں کو بلند کیا, اور جب انہوں نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کو مکمل کر دیا تو اس کی تکمیل کے بعد میری بارگاہ میں انہوں نے یہ دعا کی, ربنا تقبل منا, اے اللہ ہماری اس مزدوری کو اپنی بارگاہ میں قبول کر دے. وہ جو آئسی تھی, وہ جو انکساری تھی اپنے رب کی بارگاہ میں, تو وہ انہوں نے جب دعا کی تو اللہ رب العزت نے اس کو شرف قبولیت عطا کیا. تو اس کے فوراً بعد انہوں نے یہ کلمات کہ لبیک اللہم لبیک, یہ کلمات کہے تھے. اور بعض مفسرین اس کی تفسیر میں یہ بات لکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے کعبۃ اللہ کی دیواروں پہ کھڑے ہو کے جب یہ کلمات کہے تو جو بھی زیرو تھا ابھی دنیا پہ نہیں بھی آیا تھا لیکن اللہ رب العزت نے اس کو دنیا پہ پیدا کرنا تھا, اس نے آگے سے لبئی کہا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اس فرمان کے مطابق. اور آج تک حضرت ابراہیم جو جدی انبیاء تھے ان کے بعد جتنے بھی انبیاء آئے وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اس عاجزی انکساری محبت اور ایثار کی جو اتنی بڑی نعمت اللہ رب العزت نے انہیں دی تھی اس کو دہراتے رہے. اور اس کے بعد پھر آخر الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو انہوں نے بھی اسی طریقۂ کار کو آگے جاری رکھا. یہ باقی جو ہم سنتیں ہیں ایک فرائض ہوتے ہیں, کچھ سنتیں ہوتی ہیں, فرائض اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہوتے ہیں, تو اور جو سنتیں ہوتی ہیں وہ ادائے مصطفیٰ ہوتی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہوتا ہے. لیکن یہ واحد ایک ایسی سنت ہے کہ جو سنت ابراہیمی ہے, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ادا ہے. یہ سارے کے سارے جو مناسک ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ادا کیے, اور سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ان کی سنت کو ادا کیا, اور پھر ساری امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جد انبیاء حضرت ابراہیم, حضرت ہاجرہ, حضرت اسماعیل کی سنت کو زندہ کر رہی ہوتی ہے. تو اللہ رب العزت یہاں ایک پیغام ہمیں یہ بھی دینا چاہتا ہے کہ جو لوگ للہیت کے لیے, رب کی رضا کے لیے, اس کی خوشنودی کے لیے قربانیاں دیتے ہیں اور وہ پھر اپنی ذات کی پرواہ نہیں کرتے, بواد غیر ذی زرن, ایسی وادی پہ جہاں انسانی جان کا زندہ رہنا ممکن ہی نہیں تھا, تو وہاں کے اوپر میرے گھر کو تعمیر کر رہے ہیں, میری یادوں کو زندہ اور تابندہ کر رہے ہیں, اور پھر وہاں پہ بواد غیر ذی زرن کے اندر اپنے رب کے بندوں کو پکارتے ہیں کہ آپ بھی آئیں, اپنے رب کی بارگاہ میں حج کریں, اپنے رب کی بارگاہ میں عمرہ کریں, رب کو منائیں, تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے, تمہیں رب کریم کی بارگاہ سے انعامات ملے گا, اجر کا, ثواب کا, سارے وہ وہاں اس کے جو بدلے میں تمہیں اجر اور ثواب کے جو مراتب تھے وہ سارے وہ بیان کرتے ہیں. لیکن ابھی وہاں پہ کوئی چیز ممکن نہیں تھی. اب اللہ کے اس صالح بندے نے رب کی رضا اور خوشنودی کی خاطر جب وہ پتھر رکھا اور اس کی تکمیل کے بعد جب دعا کی تو اللہ نے اس کی دعا کو کتنی قبولیت کی, خوبصورت قبولیت کی اور خوبصورتی کا تاج پہنایا, اور ایسا تاج پہنایا کہ آج شرق سے لے کے غرب تک ہر ایک وہاں پہ پہنچا ہوا ہے اور ایک ہی کلمہ ہے اس کی زبان کے اوپر, لبیک اللہم لبیک. اور وہ کلمہ جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زبان پہ تھا تب وہ تنے تنہا تھے, کوئی بھی نہیں تھا, لیکن رب یہی فرماتا ہے کہ جو بندے میری رضا کی خاطر, میری خوشنودی کی خاطر اپنی خواہشات کو, اپنی تکالیف کو, اپنے مصائب اور علام کو, اپنے دکھوں کو قربان کرتے ہیں تو فرمایا میں انہیں بہت بڑا انعام دیتا ہوں, بہت بڑا اجر دیتا ہوں. اور آج دیکھیے کہ دنیا کا ہر زبان سے تعلق رکھنے والا, ہر نسل سے تعلق رکھنے والا, ہر علاقے اور آب و ہوا سے تعلق رکھنے والا شخص اللہ کی رضا اور خوشنودی کی خاطر ایک ہی رنگ میں, ایک ہی رنگ میں, واہ, اور ایک ہی زبان میں, کیا بات, ایک ہی کلمہ کہہ رہا ہے, کیا بات, اور حضرت ابراہیم کی یاد کو دہرا رہا ہے, حضرت ابراہیم کی سنت کو دہرا رہا ہے. اور رب یہ ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ بندے جب میرے بن کے رہو گے, میری خاطر جب زندگی گزارو گے تو میں تمہیں کبھی بھی فراموش نہیں کروں گا. یہ بنیادی طور پہ آج دیکھیے ایک ٹی وی چینل کی سکرینوں کے اوپر بھی یہی کلمات ہیں, بالکل, ہر مسجد کے اندر بھی یہی کلمات ہیں, ایسے اور ہر گھر کے اندر بھی یہی, ہر کلمہ گو, جو بھی کلمہ گو ہے, آج کروڑوں اربوں کی تعداد میں پوری دنیا پہ مسلمان بستے ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی یادوں کو زندہ کیے ہو. اکثر یہ فرمائیے جس طرح لبیک اللہم لبیک کی کلمہ اور یہ
آیات ہیں، مطلب یہ خاص دن کے لیے ہی ہیں، انہی دنوں میں ویسے انسان نہیں پڑھ سکتا ان کو؟ ویسے بھی جب آپ عمرے کے لیے جاتے ہیں، جب بھی اپنے رب کی بارگاہ میں وہاں پہ حاضر ہوتے ہیں تو یہ کلمات آپ پڑھتے ہیں طواف کے دوران، جب معتکف طواف کر رہا ہوتا ہے، طواف کرنے والا، عمرہ کرنے والا، تو وہ یہی کلمات دہرا رہا ہوتا ہے، اور پھر وہ جا کے حضرت ابراہیم کی سنت کو پھر دوبارہ وہ مقام ابراہیم پہ جا کے شکرانے کے نوافل ادا کرتا ہے، اور پھر جو صفا مروہ کی سعی حضرت حاجرہ کی، وہ ساری جو ادائیں ہیں پورے سال کے اندر رکاوٹ کے بغیر یہ کام جاری ہے۔ اور یہ دیکھیے کہ حج تو ایک رکن اعظم ہے نا اس عمرے کا، ایک حج ہوتا ہے اس سال میں ایک دن ہے، اس کے مخصوص ایام اللہ رب العزت نے رکھے ہیں کہ ان دنوں کے اندر جو شخص عمرہ کرے گا اس کو حج کا ثواب ملے گا، باقی وہ چیزیں تو عمل تو وہی سارے کر رہا ہوتا ہے، مناسک وہی ہیں، لیکن اس میں تھوڑی باقاعدگی آ جاتی ہے، وہ مناسک فرائض کے درجے میں چلے جاتے ہیں، لیکن اس سے ہٹ کے باقی وہ ساری زیارتیں کرتا ہے، ساری وہ ادائیں دہرا رہا ہوتا ہے ایک عمرے والا شخص بھی، لیکن اللہ رب العزت نے دیکھیے کہ سال کے ہر دن، ہر گھنٹے اور ہر لمحے کے اندر اپنے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی یاد کو زندہ رکھا، سبحان اللہ، بہت خوب، اور وہ کلمات ہر زبان کے اوپر، جو بھی نیک اور صالح بندہ جس کو اللہ رب العزت اپنے گھر کی زیارت کی توفیق عطا کرتا ہے، وہ وہاں پہ یہ کلمات ادا کر رہا ہے، کیا کہنے، بہت خوبصورت۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ ڈاکٹر میر آصف اکبر صاحب وضاحت کر رہے تھے، اور ناظرین محترم آپ ہماری ٹی وی سکرین پہ بھی ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں، ہمارے پروگرام کو بھی دیکھ رہے ہیں، ساتھ میں آپ وہاں کے مناظر بھی جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اور یقیناً جس طرح جوک در جوک جو ہے وہ محبت عقیدت کے ساتھ عازمین جو ہیں وہ حج کی ادائیگی کے لیے اپنے اللہ کے حضور پیش پیش ہیں، اور یہ ایک سفید کلر کا جو ایک لباس نظر آتا ہے، آپ دور دور جہاں جہاں تک بھی نظر دہرا لیں آپ کو یہی نظر آئے گا، اور ایک ہی رنگ میں، ایک ہی نسل کے، مطلب ہر جو ہے وہ بندہ جو آپ کو نظر آئے گا وہ اسی رنگ میں نظر آئے گا، اور یہ ایک ادا ہے اپنے مالک کائنات کے حضور پیش ہونے کی۔ تو یہ بھی انشاءاللہ ہم جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں، اس سے پہلے جو ہے وہ میر آصف اکبر صاحب سے میں یہ جو ہے وہ اس چیز کی وضاحت لینا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب، کہ باقاعدہ جو آغاز ہے جس تاریخ سے حج کا ہوتا ہے اس کی تھوڑی سی وضاحت فرمائیں، چونکہ باقی جو ممالک کے لوگ ہیں، یہاں پاکستان سے بھی جو لوگ جاتے ہیں وہ تو پہلے چلے جاتے ہیں، خاص دن آغاز کب سے ہوتا ہے، اور جو مطلب بہت ترتیب کے ساتھ جس طرح منا کی ہے، پھر عرفات ہے، جو رات گزاری جاتی ہے، یہ تھوڑا سا وضاحت کے ساتھ اگر آپ کریں تو۔ جی بالکل، پاکستان یا عرب دنیا، سعودی عرب کے علاوہ باقی ممالک سے جو لوگ ہیں وہ پہلے سے پہنچتے ہیں، جو لوگ پہلے جاتے ہیں وہ جلدی آ جاتے ہیں، جو لیٹ جاتے ہیں وہ بعد میں آتے ہیں۔ اچھا، لیکن جو ایام حج ہیں وہ 8 ذی الحج سے ان کی ابتدا ہوتی ہے، یوم تروی، 8 ذی الحج کو، اور 8 ذی الحج کو جب انسان لوگ صبح اٹھتے ہیں فجر کی نماز پڑھنے سے پہلے، ایک اس کے لیے طریقہ کار ہے کہ وہ اٹھ کے نہاتا ہے، صاف ستھرے کپڑے پہنتا ہے، پہن کے، اور پھر اس کے بعد وہ نماز سے پہلے پہلے یہ کرے گا کہ ایک وہی سلی ہوئی، ان سلی ہوئی دو چادریں جو اس کو احرام کہتے ہیں، وہ پہن کے نماز ادا کرے گا حرم کے اندر جا کے، کوشش کرے کہ حرم میں نماز ادا کرے، اس کی نماز اس دن قضا نہ ہو، یہ ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے، تو وہاں جا کے جب مطلب یہ فرضیت میں ہے کہ کوشش کریں، کوشش کریں کہ ہر میں اتنی دنیا ہوتی ہے، ایسی بات بھی ہو سکتی ہے، اندر جانے کا موقع نہیں ملتا، وہ حج اس کا تب شروع ہوگا جب وہ نیت کرے گا، ٹھیک ہے، اور اس میں بہتر طریقہ یہ ہے کہ وہ فجر کی نماز حرم مکی میں ادا کرے، اور اس کے بعد پھر حرم مکہ میں ہی کھڑے ہو کے وہ حج کی نیت کر لے۔ اب جب اس نے حج کی نیت کر لی تو اب اس کے بعد جب تک وہ اپنے بال نہیں کٹوائے گا نہ اس کے، تب تک اس کے اوپر وہ ساری چیزیں وہ لازم ہے، ورنہ اس کے اوپر دم واجب آ جاتا ہے۔ اب وہ یہ کرتا ہے کہ وہاں پہنچ کے وہ فجر کی نماز کے بعد ایک جب نیت کرتا ہے۔ میں بڑی معذرت کے ساتھ سوال ایک یہیں سے، میں چونکہ اس سے جڑتا ہے وہ سوال،
جو نیت آپ نے کہا ہے کہ وہاں جو کرے گا فجر کی نماز سے پہلے مطلب اپنا احرام باندھ کے اچھی طرح غسل وغیرہ کر کے, تو جو بندہ یہاں سے گیا ہے اس نیت کے ساتھ ہی گیا ہے, وہ نیت ضروری ہے وہاں کرنا؟ ہاں, یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ 8 ذی الحج کو حج باقاعدہ شروع ہوا, ٹھیک ہے, اب اس نے اس کے فجر کے بعد نیت کرنی ہے. ایک شخص یہاں پاکستان سے گیا اور وہ 2 دن پہلے گیا, 10 دن پہلے گیا, ذی الحج سے کچھ دن پہلے چلا گیا, تو وہ یہاں سے ایسے احرام باندھ لیتا ہے, وہ نیت کر لیتا ہے, تو وہ بھی اس کی نیت حج کی ہے, وہ اسی وقت سے اس کے اوپر وہ ساری شرائط لازم ہو جاتی ہے. لیکن زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ لوگ وہاں چلے جاتے ہیں, پہلے زیارات کرتے ہیں, اور زیارات کرنے کے بعد 8 ذی الحج کو جب حج کا دن شروع ہوتا ہے اس دن وہ باقاعدہ نیت کرتے ہیں. جو بندہ یہاں سے گیا ہے نیت کر کے چلا گیا ہے, وہ احرام میں ہوگا؟ احرام میں نہیں ہوتے وہ لوگ, احرام کے بغیر یہاں سے جاتے ہیں, اور وہاں پہ جب پہنچتے ہیں پہنچنے کے بعد, اب اس میں یہ ہے کہ میقات ہے, حج اور عمرے کے اندر ایک میقات ہے, ایک حد ہے, بالکل, اور اس حد کے مطابق اس نے وہ پہننا ہے, اپنا احرام پہنا ہے. اب لوگ جو یہاں سے جا رہے ہوتے ہیں وہ مدینہ پاک جاتے ہیں پہلے, مکہ براہ راست یہاں سے نہیں جاتے, اب وہ مدینہ میں جاتے ہیں پہلے, مدینہ میں کچھ دن رہتے ہیں, وہاں زیارات کرتے ہیں, زیارات کرنے کے بعد پھر وہ مکہ کی طرف آتے ہیں. بالکل, جب وہ میقات کے اوپر مدینہ پاک میں پہنچتے ہیں, میقات جو ہے حد حرم کا ایک آخری حصہ ہوتا ہے, تو جہاں حرم کی حد ختم ہوتی ہے, اب جب وہاں پہ وہ آتے ہیں میقات میں مدینہ پاک سے, تو وہاں پہ اپنا احرام پہن کے پھر مکہ کی طرف آ جاتے ہیں. بالکل ٹھیک. اب وہ باقاعدہ وہاں سے انہوں نے احرام تو پہن لیا, اب وہ حج کا لباس انہوں نے پہن لیا, اب اس کے سے وہ باہر نہیں جا سکتے, پابند ہو گئے وہ. جس وقت بندہ عمرے کا یا حج کا احرام پہن لیتا ہے, پھر نیت کر لیتا ہے, پھر وہ پابند ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک. اگر وہ خارش کرتا ہے وہ لاگو ہو جاتی ہیں. ہاں جی, تمام وہ جو فرائض ہیں, جو شرائط ہیں, اس کے اوپر وہ لازم ہیں اور واجب ہیں. اگر اس دوران وہ خارش کرتا ہے, اس کا خون نکل جاتا ہے, تو اس پہ پھر بھی دم ہے. بالکل. کوئی ایسی زیرو چیز ہے جس کو مار دیتا ہے, ناخن کاٹ دیتا ہے, بال کا اس کے گر نکالتا ہے, یا کوئی داڑھی کے بال, بال لوگوں کو عادت ہوتی ہے چہرے پہ ایسے ہاتھ مل اور بال نکال دیا, کہیں سے کوئی سفید بال ہے نکال دیا, تو اس پہ بھی دم آ جاتا ہے. اس پھر نیت کے بعد حج اور عمرے کی مطلب ان دونوں میں جو ڈفرینٹ ہے, مطلب اس عمرے کے بعد حج میں پھر احرام کھول بھی نہیں سکتا وہ؟ نہیں, نہیں کھول سکتا. اچھا, جب تک حلق نہیں کروائے گا, جب تک بال اپنے نہیں, جب تک وہ مکمل حج کی ادائیگی نہیں کر لیتا, نہیں کر سکتا, نہیں تب تک نہیں کھول سکتا, تب تک نہیں کھول سکتا. یہی تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ایک ادا ہے ان کی, کہ اپنے آپ کو جیسے کفن ہے, ایک انسان اپنی دنیا سے جب جا رہا ہوتا ہے تو یہی وہ لباس اس کا ہوتا ہے, 2 انسلے کپڑوں کا اس طرح کا وہ لباس اس نے پہنا ہوتا ہے. وہ لباس پہن کے دنیا و ما فیہا سے بے فکر ہو کے اپنے رب کی رضا اس کا مطمع نظر ہوتا ہے, اور اپنی جان, اپنا سب, اپنی خواہشات, اپنی ضروریات, سب کچھ اپنے رب کے سپرد. لباس کا جو کانسیپٹ ہے, یہ 2 بس جو چادریں ہیں سفید, ہاں جی, خاص طور پر یہ کیا حکمت ہے مالک؟ دیکھیے, یہاں پہ اکویلٹی ہے, جی, برابری ہے. اچھا, ہاں, کہ ہم امت واحد, ہر بندہ اسی میں نظر آ رہا ہے. ہاں, ہر بندہ اسی میں نظر آ رہا ہے, بڑا ہے کچھ چھوٹا ہے, کوئی چھوٹا ہے, بہت بڑے مقام پہ ہے کچھ چھوٹے پہ ہے, بندہ اسی میں نظر آ رہا ہے. جیسے نماز میں کھڑے کریں, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے, محمود و ریاض, نہ کوئی بندہ رہا نہ بندہ نیاز, تو یہی ہے. تو یہ ہمارا ایک رکن اعظم ہے, اور جب ہم حج کے لیے جاتے ہیں تو حج 5 بڑے ہمارے جو بنیادی دین کے ستون ہیں ان میں سے ایک ہے. جب اس ستون کے لیے ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو رنگ و نسل سے ہم بالا تر ہوتے ہیں, منصب عہدے, ہم جو اپنے قبائلی تفاخر ہر چیز کو ہم پسے پشت رکھ کے صرف رب کی رضا کی خاطر, انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم, کہ اللہ کے ہاں صرف وہی عزت والا ہے جو متقی اور پرہیزگار ہے. جو گویا کہ ہماری عزت کا جو معیار ہوگا, ہماری برتری کا جو معیار ہوگا, وہ تقویٰ ہوگا. اللہ اکبر. باقی کوئی رنگ و نسب, حسب و نسب, کوئی قبیلہ, کوئی عہدہ, کوئی منصب, کوئی سب مملکت کا بادشاہ ہو, تو وہ بھی اسی طرح صفوں کے اندر. اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ یہ ایک ہر اس بندے کو کے دل میں احساس کی امید بھی ہے, وہ دیکھتا ہے خود کو کہ مطلب میں کس مقام و مرتبے پہ ہوں. بالکل, یہ لیکن آج اللہ کے حضور ہم سب ایک ہیں. دیکھیے, وہ دنیا پہ تفاخر والے لباس پہنتا ہے اور لوگوں کے سامنے یہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی بڑا ہوں. جب وہ اس کے پاس اپنے پیسے, اپنی مالیتی استطاعت کے مطابق وہ لباس پہنے گا, وہ تفاخر والا لباس پہنے گا, تو وہ سمجھتا ہے کہ میں جس جگہ جاؤں گا میرا منصب, میری شخصیت, میرا عہدہ وہ برا لگے گا. وہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ اعلیٰ لباس میں ہوں. اب وہاں جا کے رب کائنات اس کو بتانا
چاہتا ہے کہ میرے ہاں تمہارے اعلیٰ لباس کی کوئی قدر، اعلیٰ اور عرفہ کو یہاں میں نے برابر کر دیا، فرمایا کہ میرے ہاں نہ تمہارے اس مہنگے لباس کی کوئی قدر و قیمت ہے، نہ ہی تمہارے گھر کی کوئی قدر و قیمت ہے، اور نہ ہی تم جن چیزوں کو استعمال کرتے ہو روزمرہ زندگی میں ان کی کوئی قدر و قیمت ہے، میری بارگاہ میں اگر کوئی چیز عامیت کی حامل ہے تو صرف اور صرف تقویٰ ہے، اور میں تمہیں برابر دیکھنا چاہتا ہوں، اور تمہارے ہاں وہ لوگ عزت والے ہوں گے، فضیلت والے ہوں گے، مرتبے والے ہوں گے جو تم میں سے زیادہ پرہیزگار ہوں۔ سبحان اللہ، کیا کہنے کیا کہنے، تو یہ میسج وہاں سے ہمیں بہت ہی خوبصورت ناظرین محترم، ایک انداز جو مالک کائنات نے ہم لوگوں کے لیے، جو ہم لوگوں کو بتایا بھی گیا ہے اور ہم لوگ کرتے بھی ہیں، اور جو آج عازمین حج جو ہے وہ کر بھی رہے ہیں، ڈاکٹر میر آصف اکبر صاحب اس کی وضاحت کر رہے تھے۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ بہت سی اور اہم گفتگو، خصوصی گفتگو جو ہم اپنے اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنائیں گے ساتھ ساتھ، اور ابھی انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد ہمارے ساتھ مزید بھی ہمارے مہمان اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنیں گے، اور پھر آہستہ آہستہ جب ہمارا وقت آگے بڑھتا چلا جائے گا تو جب خاص طور پر وہ خاص وقت انشاءاللہ خطبہ جو حج ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ کو براہ راست ہم دکھائیں گے، اور پھر انشاءاللہ ہمارے علماء اس پر بھی گفتگو کریں گے۔ مہتاب حسن نقشبندی صاحب ہمارے مہمان ہیں، تو ہم چاہیں گے کہ جس طرح پہلے آپ کا انتخاب تھا خوبصورت، اور یقیناً اب بھی اسی امید کے ساتھ ہم بھی بیٹھے ہیں اور ناظرین و سامعین بھی بیٹھے ہیں، بسم اللہ کیجیے۔ حمد باری تعالیٰ سبیر امانی صاحب کی، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر، حیرت سے خود کو کبھی کبھی میں حرم کو، کہ لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اور ذکر خدا سے اذانِ، بس ایک صدا رہی ہے برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر، تیرے کرم کی
کیا صدا رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت جناب مہتاب حسن نقشبندی صاحب کلام پیش کر رہے تھے ناظرین محترم ایک وقفہ یہاں پر ہم لے رہے ہیں اور وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات رہے گی حج کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہمارے ساتھ رہیے گا لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك ناظرین محترم ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے کوہ نور ٹی وی پر آج یہ حج کی اسپیشل ٹرانسمیشن خصوصی نشریات آپ لوگ براہ راست دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی کے ساتھ ابھی وقفے میں ہمیں جوائن کیا ہے ممتاز و محترم خوبصورت شخصیت یقیناً آپ کے ہم سب کے ہر دل عزیز اور ہماری کوہ نور ٹی وی کا حصہ ہیں آپ ہمارے بہت سے پروگرامز میں آپ ان کی زیارت کرتے رہے ہیں اور یہ ان کی مہربانی ہے کہ جب ہم ان کو یاد کرتے ہیں یہ چلے آتے ہیں اور آج بھی ان کو یاد کیا اب بہت جلد یاد کیا بہت جلد چلے آئے یہ ان کی مہربانی ہے پیرزادہ پیر شفاعت رسول صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سب ٹھیک ہیں آپ اللہ کا طبیعت شاد ہے آپ کی ماشاء اللہ بہت شکریہ پیر صاحب آپ کی آمد کا انشاءاللہ آپ سے گفتگو رہے گی ڈاکٹر میر آصف اکبر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں اور یقیناً آج کے دن کے اعتبار سے خوبصورت گفتگو خوبصورت دن کے حوالے سے ہماری جاری ہے ابھی وقفے پہ جانے سے پہلے ہمارے مہمان مہتاب حسن نقشبندی صاحب آپ کلام پیش کر رہے تھے کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ ایک صدا ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ الحاج سید صبی الدین صبی رحمانی صاحب جن کا لکھا ہوا یہ کلام ہے ان کو بھی میں اپنی جانب سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ایسا کلام آپ نے لکھا ہے کہ یقیناً اس کلام کو جب کبھی بھی سنا جاتا ہے یا جب کبھی بھی پڑھا جائے تو لطف اس کا اپنا ہی آتا ہے لیکن خاص دن میں جب سنا جائے پڑھا جائے بہت سے لوگوں کی زبان پر یہ کلام جب ہوتا ہے تو یقیناً یہ ایک بخشش کا ذریعہ انسان اپنے لیے بنا لیتا ہے آپ نے یہ کلام لکھا آپ نے یہ کلام پڑھا
بہت سی دعائیں آپ کے لیے بھی، بہت سا پیار آپ کے لیے بھی۔ ہمارے مہمان مہتاب حسن نقشبندی صاحب نے بھی پیش کیا، پیرزادہ پیر شفاعت رسول صاحب کی طرف ہم آئیں گے اور ہماری گفتگو پیر صاحب جاری ہے آج کے دن کے حوالے سے۔ میں گفتگو کا آغاز آپ سے یہاں کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی ڈاکٹر میر آصف اکبر صاحب سے بھی ہماری گفتگو جاری تھی، آغاز ہوا دن کے اعتبار سے، مطلب 8 ذی الحج، 9 ذی الحج۔ تو یہ خاص جو آج کا دن ہے، یوم عرفہ جس کو کہا جاتا ہے، 9 ذی الحج کے حوالے سے اس کی خاص اہمیت کیا ہے، میں چاہتا ہوں یہ آپ بیان کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس دن کی سب سے بڑی فضیلت اور عظمت یہ ہے کہ اس دن میں جو مناسک حج ہیں اور ارکان حج ہیں، اس میں جو رکن اعظم ہے اسے ادا کیا جاتا ہے۔ ٹھیک۔ اور رکن اعظم وقوف عرفہ ہے۔ وقوف عرفہ کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آپ طلوع شمس کے بعد جی غروب آفتاب تک وہاں آپ کا ٹھہرنا ایک لمحے کے لیے بھی کیوں نہ ہو، یہ فرض ہے۔ ٹھیک۔ اور حج کے ارکان اور مناسک میں صرف یہ واحد رکن ہے کہ جس کے فوت ہو جانے پر حج فوت ہو جاتا ہے۔ اگر کسی کا وقوف عرفہ رہ گیا تو یہ دم سے پورا نہیں ہوگا، اس کا ازالہ اور اس کی تلافی دم سے نہیں ہوگی۔ اچھا، دم سے نہیں ہوگا؟ دم سے نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ مثلاً میں ایک مثال آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ نماز میں کچھ افعال وہ ہوتے ہیں کہ اگر ان میں کوئی تقدیم و تاخیر اگر سہو ہو جائے تو اس کے لیے سجدہ سہو اگر آپ کر لیں تو آپ کی نماز ادا ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اگر آپ نماز میں کسی رکن کو چھوڑ بیٹھیں گے تو اس کے چھوڑنے کی صورت میں آپ کی نماز ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک۔ اسی طرح اگر آپ نے وقوف عرفہ کو چھوڑ دیا، آپ کا حج باطل ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ایک مثال اور میں دیتا جاؤں کہ عرفات کے میدان میں آپ کو غروب شمس تک ٹھہرنا آپ پر واجب ہے۔ اچھا۔ اور اگر آپ اس سے پہلے میدان عرفات چھوڑ کے چلے جاتے ہیں منا کی طرف، تو آپ نے واجب کا ترک کیا۔ اب جب آپ نے واجب کا ترک کیا تو اس کا تلافی دم سے ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ لیکن وقوف عرفہ یہ وہ رکن ہے کہ جس کا ادا کرنا ضروری ہے، خواہ وہ ایک لمحے کے لیے عرفات کے میدان میں ٹھہرے، جاگتے ہوئے، بیدار ہوتے ہوئے، سوتے ہوئے، کھاتے ہوئے، پیتے ہوئے، جس حالت میں بھی ہو، ایک دفعہ عرفات کے میدان میں رکنا، عرفات کے میدان میں ٹھہرنا اور اس رکن کو ادا کرنا جسے رکن اعظم کہتے ہیں، یہ ضروری ہے اور اسی دن کی وجہ سے آج کی اہمیت ہے۔ پھر سر، اتنی دنیا جیسے وہاں پر ہوتی ہے، ہر رنگ و نسل کا آدمی وہاں پر ہے، تو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ باطل حج ہو جائے گا، اس پر دم بھی نہیں ہے، تو اگر کچھ غلطی ہو جاتی ہے تو پھر کیا حکم ہے اس کے لیے؟ میں نے اس کی وضاحت کی ہے کہ رکن اعظم وقوف عرفہ ترک کرنے سے جی آپ کا حج باطل ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اسی طرح مغرب تک عرفات کے میدان میں ٹھہرنا جی یہ بھی مناسک حج میں سے ہے، حج میں سے، حج کے اعمال میں سے ہے۔ ٹھیک۔ اگر آپ سے یہ ترک ہو جاتا ہے تو اس کا دم آپ کو دینا ہوگا۔ بالکل ٹھیک۔ ان ارکان کو، اس رکن کے علاوہ باقی ارکان کو رکن اعظم نہیں کہا جاتا۔ ٹھیک ہے۔ ان کے لیے دم بھی ہے، اس کی ازالہ اور تلافی کے لیے دم ہے، اس سے آپ کا حج باطل نہیں ہوگا، فاسد ہوگا۔ جب آپ دم دے دیں گے تو اس میں سے فساد بھی نکل جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ رکن اعظم چھوڑ دیتے ہیں، میں مثال دیتا ہوں کہ آپ نماز میں رکوع چھوڑ دیتے ہیں، اب آپ کہیں جی رکوع میں نے چھوڑا ہے، میرا نماز ہو جائے، تو نماز نہیں ہوگی آپ کی، اس لیے کہ رکوع فرض ہے اور فرض کے ترک سے نماز باطل ہو جائے گی۔ ٹھیک۔ یہ نہیں کہ آپ نے رکوع چھوڑ دیا تو آپ سجدہ سہو کر لیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ رکوع سے پہلے سجدہ کر لیں اور سجدے کے بعد پھر اٹھ کے رکوع کر لیں، تو آپ نے ترتیب کو بدلا ہے۔ جی۔ جب آپ ترتیب کو بدلیں گے، جو ترتیب واجب ہے، تو اس صورت میں آپ پر سجدہ سہو ہوگا۔ ٹھیک۔ حج کے سارے ارکان آگے پیچھے کرنے سے آپ پر دم ہوگا، مگر یہ جو آج آپ رکن ادا کر رہے ہیں جسے وقوف عرفہ کہتے ہیں، اس رکن کی ادائیگی اگر آپ کریں گے تو آپ پر آپ کا حج ادا ہوگا، اگر آپ اسے نہیں کریں گے تو آپ کا حج باطل ہو جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ سب حرم کعبہ سے، مطلب یہ ان کو میدان عرفات میں جو عازمین وہاں پر پہنچ جاتی ہیں، اس میں مالک کائنات کی طرف سے کیا حکمت ہے؟ مطلب
اس کو چھوڑ کر جانا ہے، پھر وہاں سے یوم عرفہ کا دن گزار کر پھر حرم کعبہ میں آنا ہے، طواف ہیں، چکر ہیں، اس کی تھوڑی سی وضاحت ذرا آپ کریں. بیسکلی یہ سوال اس طرح بنتا ہے کہ حج کیا ہے؟ حج جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، ایک اس کی عبادت ہے، ایک اس کا فرض ہے. اور حج ایک ایسی عبادت ہے کہ اس میں قولی عبادت بھی ہے کہ آپ تلبیہ پڑھتے ہیں، اس میں مالی عبادت بھی ہے کہ آپ خرچہ کر کے جاتے ہیں، اس میں بدنی عبادت بھی ہے کہ آپ سفر کرتے ہیں، وقوف عرفہ کرتے ہیں، منا میں چل کے آتے ہیں، مزدلفہ میں جاتے ہیں، کنکریاں مارتے ہیں، طواف کرتے ہیں، سعی کرتے ہیں، یہ سارے اعمال ہیں. تو یہ وہ عبادت ہے جو تین عبادتوں کا مجموعہ اور جامع ہے، ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جتنے احکام ہیں وہ ادائیں ہیں اس کے نبیوں کی، رسولوں کی اور ولیوں کی. ٹھیک، اب کوئی بھی عبادت اٹھا کے دیکھ لیں، حکم اللہ کا ہے مگر ادا اس کے پیارے انبیاء کی ہے، ادا اس کے رسولوں کی ہے. اب حج میں یہ جتنے ہم ارکان ادا کرتے ہیں، یہ سارے رکن یا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ادا کیے، یا حضرت اسماعیل علیہ السلام نے، یا حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے ان کو ادا فرمائے. ٹھیک ہے، لہذا اس میں سوچنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہاں حکمتیں اس کی تلاش کی جا سکتی ہیں، اس رکن کی کیا حکمت ہے، اس کی کیا حکمت ہے، اس کی کیا حکمت ہے، یہ تو ہم تلاش کر سکتے ہیں، مگر ہم یہ نہیں سوچ سکتے کہ اللہ نے ایسے کیوں کیا. کیوں کیا؟ بالکل ایسے. اب آپ دیکھیے کہ آٹھویں کو لوگ وہاں سے احرام باندھ کے حج کا وہاں سے روانہ ہوتے ہیں، منا، رات کو منا رہتے ہیں، اور صبح الگ صبح نماز تہجد کے وقت وہاں سے روانگی ہوتی ہے مزدلفہ، مزدلفہ کے گزرتے ہوئے عرفات میں، اور پھر واپسی پر عرفات سے، یعنی ابھی خطبہ ہوگا، خطبہ کے بعد دعائیں ہوں گی، پھر اس کے بعد ظہر اور عصر کی نماز اکٹھی ہوگی. اب آپ دیکھیے تمام جو فقہ ہیں، حنفی ہو، شافی ہو، حنبلی ہو، مالکی ہو، اس میں ظہر ہم اور عصر کو اکٹھا نہیں کر سکتے، لیکن وقوف عرفہ کے دن میدان عرفات میں ہم انہیں اکٹھا کرتے ہیں. اس لیے اکٹھا کرتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اکٹھا کیا. ٹھیک، پھر اس کے بعد ظہر ہوگی، ظہر کے بعد عصر ہوگی، پھر لوگ وہاں ٹھہریں گے، پھر وہاں سے مغرب کا وقت عرفات میں ہو جاتا ہے، اذان عرفات میں ہو جاتی ہے، پھر ہم وہاں مغرب کی نماز نہیں پڑھتے. حالانکہ جس مغرب کی نماز میں پورے عالم اسلام میں بڑی جلدی کا اہتمام کیا جاتا ہے، نہیں پڑھتے ہم اس کو، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی وہاں پر. ہم پھر وہاں سے نکلتے ہیں، عرفات سے مزدلفہ میں آتے ہیں، اور وہاں مغرب قضا ہو چکی ہوتی ہے، پھر ہم پہلے مغرب پڑھتے ہیں، پھر اس کے ساتھ ہم عشاء پڑھتے ہیں. گویا آٹھویں سے لے کر بارہویں تک جتنے بھی اعمال ہیں یہ سب عمل حج کہلاتے ہیں، اور ان کی نسبت سیدنا ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام اور بی بی ہاجرہ سے ہے. اور یہاں ایک نقطہ، جی جی، کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج فرض ہوا جی تو صحابہ کرام نے آپ سے پوچھا، کیونکہ بہت ساری اور چیزیں اس میں شامل ہو گئی تھیں، جس کا سورہ بقرہ میں ذکر ہے کہ جب حج کے ایام آتے تھے تو وہ اپنے دروازوں سے آنا چھوڑ دیتے تھے، ٹھیک ہے، وہ بیگ سے آتے تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور اللہ نے فرمایا، ولاکن البر، کہ یہ کوئی نیکی نہیں ہے کہ تم اپنے دروازوں سے نہ آؤ اور کھڑکیوں سے آؤ، دریواریں پھلانگ کے آؤ. ٹھیک ہے، نیوز بریک بھی سب قریب ہے. بالکل ناظرین محترم، ہم ایک وقفہ لے رہے ہیں، نیوز بریک کے فوراً بعد انشاءاللہ واپس آئیں گے. تو پیر صاحب کی گفتگو یہیں سے ہم انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک. لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لک. ناظرین محترم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک دفعہ پھر. کوہ نور ٹی وی پر حج کی یہ اسپیشل ٹرانسمیشن اس وقت آپ لوگ براہ راست دیکھ اور سن رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی کے ساتھ. ابھی وقفے میں ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے بہت ہی محترم اور بہت ہی معتبر شخصیت صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کریمی صاحب کی بہت کمی تھی، اور یقیناً ہم آپ کو بہت جو ہے وہ مس کر رہے تھے اس حوالے سے، چونکہ ایک کورم ہمارا جو ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے. پیر زیادہ پیر شفاق رسول صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ نوجوان ثنا خان رسول مہتاب حسن نقشبندی صاحب. پیر صاحب گفتگو فرما رہے تھے، میں چاہوں گا کہ آپ اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے، تاکہ پھر مزید انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے. آخری جو بالکل گفتگو آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو حدیث
حدیث سے واقعہ پیش کر رہے تھے وہیں سے کنٹینیو کریں گے. جی ہاں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کی فرضیت کا اعلان فرمایا جی تو اس میں بہت سارے اعمال اور رسوم و رواج جی داخل ہو چکی تھیں. ٹھیک ہے, تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین ہر رکن پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کرتے تھے کہ حضور یہ حج میں شامل ہے یا نہیں. جی, اس کی ایک مثال میں نے آپ کو دی کہ حج کے دنوں میں وہ دروازوں سے آنا چھوڑ دیتے تھے, وہ دیواریں پھلانگ کی پچھلی گھروں میں آیا کرتے تھے, یہ انہوں نے حج میں شامل کر دیا تھا. اس کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نفی فرما دی, فرمایا کہ یہ کوئی عبادت نہیں ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ صفا اور مروہ کی سعی, اس کے بارے میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے پوچھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جواب ارشاد فرمایا اور اللہ رب العالمین نے بھی ارشاد فرمایا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہما ان یطوف بہما, کہ صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں اور اس کے طواف میں کوئی حرج نہیں, بلکہ آپ یوں دیکھیے کہ عمرہ میں اور حج میں صفا اور مروہ کی جو سعی ہے وہ رکن ہے, وہ فرض ہے. یعنی دونوں میں ہاں کچھ چیزیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیں اور کچھ چیزوں کو جائز رکھا. الغرض میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ حج کے جتنے بھی اعمال ہیں, حج کے جتنے بھی مناسک ہیں, حج کے جتنے بھی ارکان ہیں, اس کے بیک پر پس منظر میں تو اللہ کا حکم ہے اور اللہ کی اطاعت ہے, اللہ کی عبادت ہے, مگر آپ اسے اگر دیکھیں بظاہر تو وہ انبیاء اور رسل اور اللہ کے ولیوں کی ایک سنت ہے. مثلا اب یہ جو صفا مروہ کی سعی ہے یہ کیسے شروع ہوئی جی, اس کا ایک تاریخی پس منظر ہے جو سب لوگوں کو پتہ ہے کہ حضرت بی بی حاجرہ علیہ السلام جو تھیں وہ پانی کی تلاش میں کبھی صفا اور کبھی مروہ, کبھی صفا اور کبھی مروہ آپ تشریف لے جاتے تھیں کہ کہیں سے کوئی پانی, کہیں سے کوئی قافلہ نظر آ جائے. تو یہ حضرت حاجرہ کی سنت ہے اور باقی جو ہے وہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سنت ہے. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جب آپ تین شیاطین کو کنکریاں مارتے ہیں جی تو اس میں بھی دو جو سنتیں ہیں وہ انبیاء کی سنتیں ہیں. ایک دفعہ حضرت ابراہیم نے ماری کنکر, ایک دفعہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے ماری کنکریاں, اور ایک دفعہ جو کنکری ماری وہ حضرت بی بی حاجرہ نے ماری. حضرت بی بی حاجرہ اسلامی عقائد کے مطابق نبوت اور رسولت رسالت کے منصب پر وہی فائز ہوا جو نبی جو مرد تھا. عورتوں میں اسلام کا یہ عقیدہ ہے کہ عورت نبی اور رسول نہیں بن سکتی, باقی دنیا کی ہر فضیلت, ہر منصب, ہر کمال وہ حاصل کر سکتی ہے اور اللہ اسے وابی طور پر عطا بھی کر سکتا ہے. نبوت اور رسالت قصبی نہیں ہوتا, نبوت اور رسالت وہابی ہے, اور اس دینے والے وہاب نے بھی یہ فیصلہ کیا ہوا کہ یہ میں صرف مردوں کو دوں گا. اللہ اسلام کا عقیدہ ہے, ہمارے مسلمانوں کے ہاں عقیدہ ہے, جبکہ اس کے برعکس جو ادیان عالم ہیں دنیا میں ان میں یہ عقیدہ موجود ہے کہ ان کے ہاں نبوت جو ہے وہ عورتوں کو مل سکتی ہے, اور ان کے ہاں دو چار نبوی عورتیں بھی بنی جن کا وہ بڑے اچھے طریقے سے تذکرہ اور ذکر کرتے ہیں. مگر حضرت بی بی حاجرہ اسلامی عقیدے کے مطابق وہ ولیہ تھیں, نبیہ یا رسول نہیں تھیں, وہ نہیں تھیں. ٹھیک, تو اب آپ دیکھیے کہ اس حج میں انبیاء اور رسل اور اللہ کے ولیوں کا جو ہے وہ مجموعہ ہے جو ارکان اور مناسک. اسی طرح حج کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ, کہ جو اللہ کی شعائر کا احترام کرے گا وہ صاحب تقویٰ ہوگا. سبحان اللہ. اور یہ جو اللہ کے شعائر ہیں صفا میں سعی, صفا مروہ میں سعی, یہ اللہ کا شعائر میں سے ہے. بیت اللہ کا طواف یہ اللہ کے شعائر میں سے ہے. منیٰ میں ٹھہرنا راتوں کو یہ اللہ کے شعائر میں سے ہے. مزدلفہ اللہ کے شعائروں میں سے ہے, اور منیٰ میں وقوف یہ اللہ کے شعائر میں سے. ایک تو ان کے اندر جو آپ اعمال کریں گے وہ بھی شعائر اللہ ہیں, اور پھر یہ خود مقامات بھی شعائر اللہ ہیں. اللہ فرمایا کہ جو ان کا احترام کرے, جو ان کی تعظیم کرے وہ صاحب تقویٰ ہوگا. سبحان اللہ. گویا اللہ تعالیٰ نے, اب ہم پوچھتے ہیں نا کہ جی متقی کس کو کہتے ہیں, تقوی کسے کہتے ہیں, اس پر ہم بڑی گفتگو کرتے ہیں رمضان میں کہ رمضان کو روزہ رکھنا تقوی ہے, تراویح پڑھنا تقوی ہے, روزہ افطار کرنا تقوی ہے, سحری رکھنا تقوی ہے, نماز پڑھنا تقوی ہے. مگر یہاں پر اللہ تعالیٰ نے عمل سے ہٹ کے
عقیدے کو بھی تقویٰ قرار دیا. اور وہ کیا کہ وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ, ان شاعر کو ادا کرنا تو ایک الگ بات ہے مگر ان شاعر کا احترام کرنا خوبصورت یہ بھی تقویٰ ہے. تو گویا اللہ کی عبادات اور شاعر کا احترام کرنا یہ بھی تقویٰ ہے. اب یہاں پر میں یہ بات کو تھوڑا سا اور بڑھاتا چلوں جی کہ اگر منا مزدلفہ عرفات یہ شاعر اللہ میں سے ہیں تو پھر مکہ مکرمہ اور مدینہ المنورہ, جنت المالا, جنت البقیع, مسجد اقصی, یہ ساری چیزیں بھی شاعر اللہ میں سے ہیں. تو ان کا احترام جو ہے یہ ایک مومن کے دل میں ایمان موجود ہونے کی علامت اور پہچان ہوتا ہے. سبحان اللہ, جس کے دل میں ان چیزوں کا احترام نہیں ہے واہ وہ ان عبادات کو ساری زندگی بھی بجا لاتا رہے گا, اس کی عبادت اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگی. عبادت حج کی ہو, نماز کی ہو, روزے کی ہو, زکوٰۃ کی ہو, کوئی بھی عبادت ہو, جب تک اس عبادت کو کر کے دکھانے والے شخصیات کا احترام دل میں نہیں ہوگا یہ عبادت پھیکی اور خالی فائدہ کوئی نہیں. خالی بہت خوبصورت بات کی. اچھا پیر صاحب, جس طرح میدان عرفات ہے, میدان عرفات کو حشر کا میدان بھی کہا جاتا ہے, تو اس کے پیچھے کیا کانسیپٹ ہے؟ جس طرح آج اتنا بڑا اجتماع وہاں پر اکٹھا ہوتا ہے, اس میں بھی کوئی خاص حکمت بیان اگر کی گئی ہے؟ میدان قیامت ضرور کہا جاتا ہے, اور کیونکہ ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ زمین کو بدل دے گا جی آسمان کو بدل دے گا اور پھر زمین نئی بچھائی جائے گی, تو وہ جو زمین بچھائی جائے گی نئی وہ وہی میدان ہوگا جسے ہم میدان عرفات کہتے ہیں, ٹھیک ہے, اور یہیں پر میدان قیامت لگے گا, یہیں پر اللہ کی عدل کی کرسی بچھائی جائے گی اور یہاں رب اپنی کرسی پر جلوہ گر ہو کے عدل فرمائے گا. اور اس کے ساتھ احادیث مبارکہ میں یہ بھی ہے کہ اس کرسی جو رب کی کرسی ہوگی عظمت و شان والی, اس کے ساتھ ایک دوسری کرسی بھی ہوگی. تو صحابہ کرام نے پوچھا, حضور وہ کس کی کرسی ہوگی؟ فرمایا وہ تمہارے نبی اور رسول کی کرسی ہوگی. تو وہ اسی میدان میں لگائی جائے گی اور اسی میدان میں بچھائی جائے گی اور یہیں سے قیامت کے دن حساب اور کتاب کا سارا معاملہ شروع ہوگا. اس میں کوئی شک نہیں کہ, اور یہ ایک مزے کی بات میں آپ کو بتاتا چلوں جی, کہ ہم مسلمان اس عقیدے پر تو یقین رکھتے ہی رکھتے ہیں. اگر آپ ادیان عالم کا اگر آپ مطالعہ کریں تو اس میں بھی یہ ہے کہ قیامت کا جو میدان لگے گا وہ زمین پر لگے گا, لیکن قرآن پاک میں نا یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات مطویات بیمین, اللہ آسمانوں کو اپنے دائیں ہاتھ سے لپیٹ لے گا اور زمین کے بدلے میں دوسری زمین بچھا دے گا اور پھر اس زمین پر حساب و کتاب شروع ہوگا. یہ دیگر جو ادیان ہیں دنیا میں ان کا بھی یہی عقیدہ ہے کہ اللہ کا جو حساب کا دن ہوگا, قیامت کا دن ہوگا جس میں رب انصاف فرمائے گا, وہ بھی حشر کا دن زمین پر ہوگا اور زمین پر ہی ہوگا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ایک قدم آگے بڑھ کے ارشاد فرما دیا کہ وہ زمین کون سی زمین ہوگی؟ وہ وہی زمین ہوگی جو آج جسے ہم عرفات کی زمین کہتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. بہت خوبصورت وضاحت اس اعتبار سے پیر صاحب فرما رہے تھے, اور یقیناً وہ لوگ جو خوش قسمت ہیں آج کے دن عرفات میں گزار رہا ہے اور ابھی جو باقی کے جو لمحات ہیں جب وہ مکمل ہو جائیں گے تو یقیناً حج کی ادائیگی مکمل ہوگی. صاحب زیادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں اور ابھی ابھی انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے, اور کریمی صاحب کی طرف آتے ہیں. کریمی صاحب, دنیا کا سب سے بڑا اجتماع اور ہر رنگ و نسل کا بندہ ایک ہی انداز میں نظر آتا ہے اور لبیک اللہم لبیک کی صدائیں دیتا ہوا نظر آتا ہے, خاص طور پر درس کیا ملتا ہے امت مسلمہ کو حج کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, صدق اللہ العظیم. حج در حقیقت مسلمانوں کو یگانگت, اتحاد, اتفاق اور آپس میں محبت و اخوت و معانست کو پیدا کرنے کا درس دیتا ہے. ٹھیک. اسلام وہ سچا دین ہے جس کے ہر ہر عمل میں کوئی نہ کوئی بیک گراؤنڈ کے اندر حکمت پوشیدہ ہوتی ہے. حج کے بے انتہا معاشی فوائد ہیں, معاشرتی فوائد ہیں, اصلاحی اور اخلاقی طور پر اس کے اندر بہت سی ایسی باتیں پنہا اور پوشیدہ ہیں جس کو اپنا کر اہل ایمان رب قدوس کی بارگاہ سے یہ سرٹیفکیٹ حاصل کرتے ہیں کہ جو حج کر کے لوٹتا ہے جس میں اس نے کوئی گالی نہ دی, برا نہ کہا, اللہ تعالیٰ اس کو یوں گناہوں سے پاک کرتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. ٹھیک.
نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں چونکہ آج یوم عرفہ ہے حجاز مقدس میں, تو فرمایا کہ 9 تاریخ کو شیطان اپنے منہ پہ تماچے مارتا ہے, ماتم کرتا ہے, پیٹتا ہے اور کہتا ہے کہ میں نے اس بندے سے زندگی بھر گناہ کروائے اور آج یہ اس مقام پر پہنچ کر اللہ کی بارگاہ میں اس انداز میں اپنے گناہوں کی بخشش کروا رہا ہے کہ اللہ نے آج اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا. تو در حقیقت پیغام کیا تھا؟ امت کی اتحاد کا, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. یہی اہل ایمان کا وہ خصوصی طرہ امتیاز تھا جس کو اقبال نے اس شعر میں بیان کیا, ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, نیل کے ساحل سے لے کے تابخہ کے کاشغر. یعنی حج میں ہر رنگ کا ہر نسل کا بندہ ایک ہی یونیفارم ایک ہی لباس کے اندر لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرتا ہوا اتحاد, اخوت, یگانگت, موانست اور ان تمام کی تمام باتوں کا پریکٹیکلی درس دیتا ہوا نظر آتا ہے. اور حج کے جو معاشی فوائد کی طرف جائیں وہ بے انتہا ہیں, معاشرتی اخلاقی فوائد بے انتہا ہیں. امت کے افراد جمع ہوتے ہیں, اسلام کے فروغ کا بہترین ذریعہ ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے موقع پر مختلف علاقوں کے جو گورنر ہوتے ان سے آپ اپنی ان کی ڈیوٹیز کے بارے میں پوچھتے, ان کے معاملات کو ڈسکشن کیا جاتا. تو گویا کہ حج ہمیں صرف اور صرف ایک عبادت تک کا تصور نہیں دیتا, اس عبادت میں جو چیزیں پوشیدہ ہیں. ابو بکر صاحب مزے کی بات یہ ہے, حج کسی 2, 4, 6 نفل پڑھنے کا نام نہیں, بلکہ حج اللہ کے پیاروں کی اداؤں کو زندہ کرنے کا نام. سبحان اللہ. یعنی حج میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں 2 رکعت نماز حج یا کوئی نوافل پڑھیں یا 4 رکعت پڑھیں. حج صرف نام ہے اللہ کے پیاروں کو عمل کیا اس کو. ان سب خطبہ حج کا آغاز ہو گیا ہے اس وقت ناظرین محترم, اور انشاءاللہ خطبہ حج جو ہے وہ براہ راست آپ لوگ ٹی وی اسکرین پر دیکھیں گے بھی, سنیں گے بھی, پھر اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے وہ ایف ایم جذبہ برے والا بھی لائیو آپ سن رہے ہیں, تو پھر انشاءاللہ اس کے بعد کریم صاحب مزید جو ہے وہ آگے لے کر چلیں. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شریک لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمۃ لك والملك لا شريك لك, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الحجة والبيان والمنزه عن الخيانة والبهتان, صلى الله عليه صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ممن اقتفى أثره في خصال الإيمان. أما بعد, فيا أيها المؤمنون اتقوا الله بالتزام شرائعه وترك نواهيه تفوزوا بمحبة الله ومعيته, كما قال سبحانه إن الله يحب المتقين, وقال واعلموا أن الله مع المتقين. اتقوا الله, اتقوا الله تفلحوا دنيا وآخرة. قال الله تعالى إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين, وقال سبحانه ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وإن من تقوى الله التزام أعظم ما أمر الله به, وهو التوحيد بإفراد الله بالعبادة, فلا يصلى إلا لله ولا يدعى إلا الله. قال تعالى فصل لربك وانحر, وقال سبحانه وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. والتوحيد هو دين رسول الله جميعا, فهو دين نوح وإبراهيم وموسى وعيسى وخاتمهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صلوات الله عليهم جميعا. قال تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا
أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. وقال الله جل وعلا: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. والتوحيد هو معنى شهادة أن لا إله إلا الله، فلا يعبد أحد بحق إلا الله. قال الله تعالى: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه هو على كل شيء وكيل. أما الشهادة الأخرى التي يحصل بها مع شهادة التوحيد الفوز والنجاة، ويحصل بها الفوز الكبير، فهي شهادة أن محمدًا رسول الله أرسله لهداية الخلق وأوحى إليه، بحيث يصدق في خبره ويطاع في أمره، ولا يعبد الله إلا بما جاء به. قال تعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. أيها الناس إن سبيل النجاة وطريق الجنة هو الإيمان. قال تعالى: فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيان أركان الإيمان: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. وقال تعالى: ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين الآية. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. كما أنه صلى الله عليه وسلم ذكر أركان الإسلام فقال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. عباد الله، الصلاة عماد الدين، صلة بين العبد وربه، كما في الحديث: إذا كان أحدكم في صلاته فإنما يناجي ربه. قال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال سبحانه: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وقال عز وجل: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. والزكاة قرينة الصلاة في كتاب الله، وتكون بإخراج جزء معلوم من المال، وفي ذلك طهرة للنفوس ونماء للمال وتفقد لحاجة المحتاجين. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. والركن الرابع من أركان الإسلام صيام شهر رمضان. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. والركن الخامس حج بيت الله الحرام. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. حج رسول الله صلى الله عليه وسلم في السنة العاشرة ونزل
أنزل عليه في يوم عرفة قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وما ذاك إلا أنه كمل دين الله وتمت شريعته المشتملة على الفضائل العالية والمحاسن الشريفة. فإن محاسن هذا الدين أنه حظ على الاجتماع والتآلف والتعاون على الخير، قال تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، وقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. ومن محاسن هذا الدين حثه المؤمنين على الأخلاق الفاضلة والأقوال الطيبة، قال تعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، وقال لنبيه صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم، وقال: فبما رحمة من الله لنت لهم. وأمر المؤمنين بالاقتداء به صلى الله عليه وسلم، وقد جعل صلى الله عليه وسلم مما يفرق المؤمن عن المنافق الصدق في الحديث والوفاء بالعهد والأمانة. ومن محاسن الشريعة أنها خير ورحمة للخلق أجمعين، قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ومن محاسن الشريعة أمرها بالعدل والإحسان وإعطاء كل ذي حق حقه، قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. ومن محاسن الشريعة تنظيمها للحياة على أكمل الوجوه وأتمها، قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ومن ذلك تنظيمه لأحوال الأسرة بما يؤدي إلى سعادة الزوجين ببعضهما، وبما يؤدي إلى صلاح الذرية ليكونوا لبنات صالحة في مجتمعاتهم، قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أمر الشرع ببر الوالدين وحسن تربية الأبناء وصلة الرحم ليتماسك المجتمع ويتآلف، كما نهى عن الفواحش والموبقات، قال تعالى: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ومن محاسن الشريعة تنظيمها للمعاملات المالية لتقضى حوائج الناس ولتنمو التجارة ويزدهر الاقتصاد المبني على ثقة الناس بعضهم ببعض. ومن هنا حرم الغش وأكل أموال الآخرين بالباطل وأكل الربا والجهالات في البيوع والقمار والميسر، وأمر بالعدل والإنصاف وتوثيق الحقوق. أيها المؤمنون، لقد كان من خطبة المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحج أن قال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام، ثم قال: ألا فلا ترجعوا بعدي ظلالا يضرب بعضكم رقاب بعض. فكان في دين الإسلام تأصيل مبادئ الأمن والاستقرار في المجتمع الذي تزدهر به الحياة وتنمو به التجارات وتطمئن به القلوب ويتمكن الناس فيه من عبادة علام الغيوب. ولذا امتن الله على عباده بنعمة الأمن فقال: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وجعل الأمن منحة لمن قام بشرعه، فقال سبحانه: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني لا يشركون بي شيئا. إن المسلم مساهم في الأمن، إن المسلم مساهم في الأمن في كل مكان، فهو لا يعتدي، إذ كيف يعتدي وهو يسمع قول الله تعالى: ولا يعتدوا إن الله يحب المعتدين. وكيف يتجرأ على مال غيره أو يسفك الدم وهو يسمع الله يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا، وكان ذلك على الله يسيرا. طريقة المسلم عدم تجاوز ما أمر الله به من الوفاء بالعهود والمواثيق، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. والمسلم ملتزم لما أمر الله به من طاعة ولاة الأمور، مما يحفظ النظام العام وينتج عنه استقرار البلدان وأمنها. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. بل المسلم يمقت الاعتداء على الآمنين من المسلمين وغيرهم في كافة البلدان، ويدين الاعتداءات والجماعات الإرهابية. إن الشريعة قد جاءت بما يحفظ الأمن والاستقرار في كل المجالات، فحفظت الأمن العقدي والأمن الفكري والأمن السياسي والأمن الأخلاقي. جاءت بحفظ الأمن في الدول والأوطان، بل جاءت الشريعة بزراعة محبة الخير في القلوب، فيتمنى المرء لأخيه ما يتمناه لنفسه. فالتحاسد مذموم والكراهية ممقوتة. قال تعالى: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولئن كان الشرع يأمر بنشر الأمن والسلام والاستقرار في جميع بقاع العالم، فإن الشرع يؤكد ذلك في هذه البلاد المباركة، كما قال تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. وقال سبحانه: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وقال تعالى: أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. وتوعد الله من هم مجرد هم بالإحداث في الحرمين، فقال تعالى: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وكما أمن الله الحرمين الشريفين بهذه الولاية الإسلامية، نسأله سبحانه أن يعيد المسجد الأقصى أولى القبلتين ومسرى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يحفظ أهلنا في فلسطين، وأن يمن عليهم بالأمن الوارف والعيش الرغيد واسترجاع حقوقهم. أيها المؤمنون، لقد كان من خطبة نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم في هذا الموطن الشريف أن قال: ألا كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع، كان في الجاهلية العصبية المقيتة والتمييز بين الناس ورفع الشعارات والتفاخر بالآباء والأجداد،
فنهوا عن ذلك كله. قال تعالى: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن أمر الجاهلية أن يجعل موسم الحج موطناً للمزايدات أو مكاناً للشعارات أو المظاهرات أو الدعوة للأحزاب والتجمعات، بل يجب أن يجعل الحج لله وحده، يجب أن يجعل الحج لله وحده. قال تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. فلا مكان للشعارات الحزبية ولا للدعوات المذهبية ولا للحركات الطائفية التي نتج عنها المذابح العظيمة وتشريد الملايين. لقد كان من خطبة النبي صلى الله عليه وسلم في عرفة: لقد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به، كتاب الله، كتاب الله. أيها الأمة قاطبة، تمسكوا بكتاب ربكم تهتدوا وتفلحوا. قال تعالى: إنا أنزلنا عليك الكتاب تبيانا إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه. وقال سبحانه: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وقال: يا أيها الناس قد جاءكم قرآن من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. يا قادة الأمة، هذا كتاب الله بين أيديكم، سيروا على هديه وحكموه وانشروه في الأمة. قال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله، فاحكم بينهم بما أنزل الله، ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. يا علماء الأمة، كتاب الله هو المصدر الكامل للهداية، استنبطوا منه حلول مشاكل الأمة، كما قال تعالى: لعلمه الذين يستنبطونه منهم. تقربوا إلى الله بنشر أحكامه وأخلاقه. أيها الآباء والأمهات، أيها المربون، ما أشد حاجة أبنائنا إلى أن يتعلموا القرآن، ففيه الهداية التامة والأخلاق الفاضلة، وخيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها الإعلاميون، عليكم واجب بنشر ما دعا إليه القرآن العظيم من الخير والفضائل. ويا أصحاب المال، قربوا إلى الله ببذل شيء مما آتاكم الله من المال. اس میں امام حج نے خطبہ حج کے اندر جو ارشاد فرمایا، آپ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے احسان ادا کیا اور کہا کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اس کے بعد رضائل اخلاق کا ذکر کرتے ہوئے امام حج فرما رہے ہیں کہ میں غیبت، بہتان، ان تمام چیزوں سے پناہ مانگتا ہوں. اور امام حج نے ابھی خطبہ کے اندر یہ ارشاد فرمایا ہے: اے مسلمانوں، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. اور اس پر قرآن مجید فرقان حمید کی آیات پڑھتے ہوئے کہا: اللہ کا حکم ہے، ان اللہ یحب المتقین، بے شک اللہ تعالیٰ متقین کو پسند فرماتا ہے. پھر فرمایا: ان اللہ مع المتقین، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا ہے کہ جو متقین ہیں اللہ ان کے ساتھ ہے. اور پھر ایک اور آیت پڑھ کے کہا: ان المتقین فی جنات و عیون، جو ڈرنے والے ہیں وہ باغات اور جنات میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے. امام حج ابھی یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ سے ڈرو اور توحید کو اپناؤ اور قربانی کرو صرف اللہ کی رضا کے لیے، اس لیے کہ حکم ہے: فصل لربک ونہر، اللہ کے لیے قربانی کیجئے اور نماز پڑھیے. اور پھر امام حج یہ فرما رہے ہیں کہ مسجدیں اللہ کے لیے بنی ہیں اور اس میں کسی اور کو نہ پکارا جائے. اور یہ کہا ابھی امام حج نے کہ انسان گمراہی اور دلالت سے اسی وقت بچ سکتا ہے جب وہ قرآن مجید سے اپنا تعلق جوڑ لیتا ہے. امام حج یہ فرما رہے ہیں
کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ یہ تمہارا رب ہے اور جو حکم اللہ دے تم اس کو اپناؤ، فاعبدو اور اسی کی عبادت کرو، یہی کامیابی اور نجات کا دار و مدار ہے۔ امام حج یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ کی بندگی کے ساتھ ساتھ اتباع رسول ضروری ہے، اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، نبی جو بھی کہتے ہیں یہ اللہ کی وحی کے ہی ذریعے کہا جاتا ہے، یہ اپنی طرف سے کلام نہیں کرتے۔ امام حج یہ فرما رہے ہیں ایمان قبول کرنے کے بعد جو اعمال صالحہ کرے گا وہی کامیاب ہوگا، اور اس کی کامیابی کی دلیل کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین، نیکی یہی ہے کہ جو اللہ پر ایمان لائے، قیامت پر ایمان لائے، کتابوں پر ایمان لائے، فرشتوں پر ایمان لائے اور اس کے ساتھ ساتھ آخری دن پر، جو ان پانچ چیزوں پر ایمان لاتا ہے وہ کامیاب ہے۔ لیکن صرف ایمان لانا کافی نہیں، امام حج یہ فرما رہے ہیں ایہا المسلم، اے مسلمانوں اللہ کا حکم ہے، اے ایمان والو آمنو باللہ ورسول، اللہ اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اس کے بعد اعمال صالحہ کرو۔ امام حدیث فرما رہے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث جبریل میں یہی ارشاد فرمایا تھا کہ ایمان اسے کہتے ہیں انت شہدہ اللہ الہ الا اللہ، کہ تو اللہ کے ایک ہونے کی گواہی دے، وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ، تو نماز پڑھے، روزہ رکھے، وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطاع الیہ سبیلا، نماز قائم کرے، زکوٰۃ دے، روزہ رکھے، اگر استطاعت ہو تو اس گھر کا حج بھی کرے۔ امام حج یہ فرما رہے ہیں جب ہم ایمان قبول کر لیتے ہیں اس کے بعد صرف کلمہ پڑھنا کافی نہیں، بلکہ قیام صلاۃ، زکوٰۃ کی ادائیگی، روزہ رکھنا، حج کرنا بھی ضروری ہے۔ کما قال اللہ تعالی حافظ الصلوات والصلاۃ الوسطی، اور نماز کا خصوصی اللہ نے حکم دیا حفاظت کرو، اور خصوصی طور پر وسطی نماز کی۔ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، امام حج یہ فرما رہے ہیں اے لوگو اللہ تعالی نے مخلصین کی تعریف قرآن میں فرمائی ہے اور کہا ہے کہ جو لوگ اخلاص کو اپنانے والے ہیں، مخلصین لہ الدین ہو جاتے ہیں، انہی کے لیے کامیابی ہے۔ امام حج فرما رہے ہیں پانچ رکن ہیں، ان میں پانچواں رکن حج ہے، اور حج کو صرف اللہ کی رضا کے لیے کرنا چاہیے۔ اللہم بارک فی ولی عہد الامیر محمد بن سلمان، اللہم شد عضده به واجعله سبب خیر للأمة كلها، اللہم تقبل من الحجیج حجهم، اللہم تقبل من الحجیج حجهم، ويسر لهم أمورهم، واكفهم شر من أراد بهم سوى، اللهم أعدهم لبلدانهم سالمين غانمين، قد غفرت ذنوبهم وقضيت حوائجهم، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وألف ذات بينهم، وأصلح قلوبهم، وتول شأنهم، وآمنهم في أوطانهم، وارزقهم الاستعداد ليوم المعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. امام حج نے جو مزید ارشاد فرمایا، آپ فرما رہے ہیں کہ اے لوگو اسلام مکمل ہو چکا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، تم پر اللہ تعالیٰ نے دین مکمل کر دیا اور نعمتیں تمام کر دی، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کیا ہے۔ امام حج یہ فرما رہے تھے کہ اے لوگوں ایک دوسروں کے ساتھ معاونت کرو، کیونکہ اللہ کا حکم ہے وتعاونوا علی البر والتقوی، اور یہ بھی فرمایا اے لوگوں اللہ کا حکم ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا، سب لوگ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑو۔ امام حج یہ فرما رہے تھے مسلمانوں میں اتحاد اور اتفاق کی ضرورت ہے۔ امام حج یہ فرما رہے تھے کہ حج ہمیں اخلاق صالحہ کا درس دیتا ہے، اور اخلاق صالحہ وہ ہیں جو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے انک لعلی خلق نظیم، آپ اخلاق اعلیٰ ترین درجے پر فائز ہیں۔ امام حج فرما رہے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فرمان میں منافق کی علامات ذکر کیں، جن میں سے ایک یہ ہے کہ وہ سچ نہیں بولتا، اور دوسرا وہ امانت میں خیانت کرتا ہے۔ لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان باتوں کے مطابق ہمیں ان رذائل اخلاق سے بچنا چاہیے۔ امام حج فرما رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، کہ آپ کو اللہ نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔
اور انہوں نے ہمیں حکم دیا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربا و ینہی عن الفحشاء والمنکر. اللہ حکم دیتا ہے عدل کا، احسان کا، اور غریبوں کو دینے کا، ذی القربا جو قرابت والے ہیں ان کو دینے کا، اور اس کے ساتھ ایک دوسروں کے ساتھ احسان اپنانے کا. امام حج فرما رہے تھے کہ یہ قرآن ہمیں اللہ نے کیوں دیا؟ اس لیے دیا کہ تاکہ قوم ہدایت کی طرف آ جائے. اور یہ فرما رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے بہت سی نشانیاں تمہیں عطا فرمائی اور ان نشانیوں میں تمہارے لیے عبرت ہے. امام حج ابھی یہ فرما رہے تھے مسلمانوں پر لازم ہے کہ وہ رشتوں کو جوڑیں اور صلہ رحمی کو اپنائیں. اور آپ نے ابھی امام حج نے یہ فرمایا ہے کہ شرک کرنا یہ گناہ کبیرہ میں سے ہے، اور کبیرہ گناہوں میں سے یہ بھی ہے کہ سود کھانا، جوا کھیلنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ریفرنس دیتے ہوئے امام حج نے ان اخلاقی برائیوں کا ذکر کیا. امام حج یہ فرما رہے تھے اسی میدان میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خطبہ دیا تھا، اور ان کے خطبے کے یہ الفاظ تھے الا من امور جاہلیت تحت قدمی موضوعن، جتنے بھی جاہلیت کے کام ہیں سرکار نے فرمایا تھا میں اپنے قدموں تلے ان کو روندتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی میدان عرفات میں یہ کہا تھا ان دماءکم و اموالکم علیکم حرام، تمہارا خون اور تمہارے مال ایک دوسروں پر حرام ہیں. امام حج فرما رہے تھے کہ یہی میدان میں نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں ان باتوں کا حکم دیا اور فرمایا ایوہ المؤمن، اے مسلمانوں، تم ایک دوسروں کے حقوق میں تجاوز نہ کرو، اللہ تعالیٰ کے حقوق میں تجاوز نہ کرو، کسی کا مال باطل طور پہ نہ کھاؤ، یہ ظلم عظیم ہے. امام حج اپنے خطبے میں فرما رہے تھے لوگوں کو وعدہ پورا کرنا چاہیے، چونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اوفو بالعقود، اپنی باتوں کو پورا کرو. اور یہ بھی فرمایا کہ جب اللہ کا حکم یہ ہے، حدیث میں یہ ہے، تو اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور اولو الامر کی بھی اطاعت کرو. امام حج فرما رہے تھے کہ شریعت تمام اوقات اور تمام زمانوں کے لیے آئی ہے. شریعت میں اخلاقی، سیاسی تمام کامیابیوں کا ذکر بھی ہے، اور تمام کامیابیاں شریعت سے وابستگی کے ساتھ ہی حاصل ہو سکتی ہیں. امام حج فرما رہے تھے آپ سب لوگ مقام مبارک میں جمع ہو، چونکہ مقام مبارک کا ذکر اللہ نے یوں کیا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدی للعالمین، کہ بے شک پہلا گھر جو اللہ نے بنایا وہ مکہ مکرمہ میں ہے، وہ برکتوں والا ہے اور کائنات کو ہدایت دینے والا ہے. اور دو مرتبہ امام حج نے اس کو ذکر کیا ومن داخلہ کانا آمنا، ومن داخلہ کانا آمنا، جو اس میں داخل ہو جائے گا وہ امن میں آ جائے گا، وہ امن میں آ جائے گا. امام حج فرما رہے تھے فَلْيَعْبُدُوا هَذَا الْبَيْتِ، عبادت کرو اس گھر کی، اور ایمان لاؤ اللہ پر، اور اپنے دل میں خوف خدا رکھو. امام حج نے مسلمانوں کے لیے دعائیں بھی فرمائی، فلسطین کا خصوصی طور پہ ذکر کیا، اور اس مقام پر علماء کے لیے بھی آپ نے چند باتیں ذکر کیں. جو باتیں علماء کے لیے امام حج نے ذکر کیں ان میں یہ خاص طور پہ کہا اے علماء کتاب اللہ کو مضبوطی سے تھام لو اور اس امت کی اصلاح کرو، اس لیے کہ امت کی اصلاح کے لیے مرکز ہدایت کتاب اللہ ہے، اس لیے کہ اخلاق فاضلہ ہمیں ملتے ہیں تو قرآن سے. تو امام حج فرما رہے تھے کہ علماء کو چاہیے کہ قرآن سے اپنی وابستگی جوڑے رکھیں، اور کہا کہ اس مقام پر تم اللہ کا ذکر کرو، اتنا کرو کہ جیسے اپنے آباؤ اجداد کا ذکر کرتے ہو، بلکہ اس سے بھی زیادہ. اور آپ نے فرمایا امام حج نے کہ اس وقت قرآن مجید کو عملی طور پر اپنانے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ وہ تبیاناً لکل شیء، ہر چیز کا کھول کھول کے بیان ہے، اس لیے قرآن کو اپنانے پر ہی کامیابی ہوگی. امام حج فرما رہے تھے اے امت، یہ قرآن اسی لیے اللہ نے حق کے ساتھ اتارا کہ تم ان کو اپناؤ اور کامیاب ہو جاؤ. امام حج فرما رہے تھے اے لوگو، حج کرو لیکن صرف اللہ کے لیے، اس لیے کہ حکم ربانی ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اور عمرہ صرف اللہ کے لیے کرو. اور امام حج نے بڑی خوبصورت بات فرمائی، کہا کہ اسی میدان میں خطبہ حجت الوداع کی طرف اشارہ ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر ان دو چیزوں کو تھامے رکھو گے تو کامیاب ہوگے، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام حج فرما رہے تھے امت پر لازم ہے کہ وہ اس کو تھام لے، اور پھر وہ کامیابی کے راستوں کی طرف گامزن ہوگی. امام حج کا خطبہ اختتام کی طرف بڑھا
تو آپ نے پوری امت مسلمہ کے لیے دعائیں کی ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کی ہے کہ یا اللہ امت مسلمہ کو جمع کر دے، امت مسلمہ میں اتحاد دے دے، اور بالخصوص امام حج دعا کے اندر ایمان کی سلامتی اور ایمان پہ قائم رہنے کے لیے دعائیں فرما رہے تھے۔ امام حج نے جو خطبہ ارشاد فرمایا اس کے بنیادی جو پوائنٹ ہمیں ملے اس میں امت کی اصلاح، علماء کے لیے کتاب اللہ کا دامن پکڑنا، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام کے رکھنا، اور وہ بری عادتیں رذائل جن کی وجہ سے انسان انسانیت کے درجے سے گر جاتا ہے اس سے بچنے کا حکم دیا۔ اور خاص طور پر امام حج نے آج اپنے خطبے کے اندر یہ واضح کیا کہ مسلمان اپنے حقوق کے اندر تجاوز نہ کریں، صلہ رحمی کریں، لوگوں کو آپس میں جوڑ کے رکھیں، اور تمام اوقات اور تمام زمانے میں شریعت ہی ہمارے لیے مرکز ہدایت ہے، اور ہم ہدایت پر اسی وقت گامزن ہوں گے جب ہم شریعت مطہرہ کے دامن کو تھام لیں۔ یہ تھا آج کے میدان عرفات کے خطبہ کا خلاصہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے اردو میں ٹرانسلیٹ کرتے ہوئے پیش کیا ہے۔ یہ اللہ جی، بہت شکریہ صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب، آپ کا بھی، ناظرین محترم مسجد نمرہ سے براہ راست شیخ سعد بن ناصر عربی میں خطبہ حج فرما رہے تھے، اور یقیناً آپ لوگ بھی سن رہے تھے، اور ہمارے یہاں اسٹوڈیو سے صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب اس ترجمہ، اس عربی کے خطبہ حج کا جو ہے وہ ترجمہ فرما رہے تھے، اور بہت تفصیل کے ساتھ، بہت وضاحت کے ساتھ آپ نے پیار، محبت، امن، بھائی چارے کا جو درس دیا ہے خطبہ حج میں، اس کی وضاحت آسان الفاظ میں صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب نے فرمائی ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ مالک کائنات عمل کی توفیق عطا فرمائے، وقفہ یہاں پر ہے، نیوز بریک ہے، اور نیوز بریک کے بعد انشاءاللہ آپ لوگوں سے ہم ملاقات کرتے ہیں۔ آپ لوگ ٹرانسمیشن دیکھتے رہیے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ ناظرین محترم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک دفعہ پھر۔ کوہ نور ٹی وی پر براہ راست حج کی خصوصی نشریات آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ ابھی آپ لوگ جو ہے وہ خطبہ حج عربی میں سماعت کر رہے تھے مسجد نمرہ سے براہ راست شیخ سعد بن ناصر، آپ عربی میں خطبہ حج فرما رہے تھے، اور ہمارے اسٹوڈیو سے صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب آپ ترجمہ کر رہے تھے۔ ابھی ہمیں جن دوست احباب نے، سامعین و ناظرین نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان کے لیے بھی کچھ ایک دفعہ ہم چاہیں گے کہ پھر سے صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب خلاصہ جو ہے وہ اس خطبہ حج کا آپ جو ہے وہ ایک دفعہ اس کی وضاحت پھر سے کریں۔ جی، ابھی ہم نے میدان عرفات مسجد نمرہ سے امام حج سے جو خطبہ سماعت کیا اس کا خلاصہ، امام حج نے اپنے خطبے کا آغاز اللہ کی حمد سے، محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام سے کیا، جس میں یہ پیغام ہے کہ ہمیں بھی ہر کام کا آغاز اللہ رب العزت کے پاکیزہ نام سے کرنا چاہیے۔ امام حج نے اپنے ابتدائی کلمات میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ رب قدوس نے ہم پر احسان کیا کہ ہمیں اپنا محبوب عطا کیا۔ اس کے بعد امام حج اللہ کی وحدانیت کا ذکر کرنے کے بعد یہ ذکر کرتے ہیں کہ میں پناہ مانگتا ہوں غیبت سے اور بہتان سے، اور کہا ایھا المسلم، اے مسلمانوں، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اور اللہ سے ڈرنے کے حوالے سے آپ نے چند آیتیں پڑھی ہیں۔ امام حج پہلی آیت پڑھتے ہیں، ان اللہ یحب المتقین، اے لوگو اللہ سے ڈرو، اس لیے کہ اللہ ڈرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، متقین کو پسند فرماتا ہے، اور دوسرے مقام پہ فرمایا ان اللہ مع المتقین، اللہ متقین کے ساتھ ہے۔ امام حج اپنی گفتگو کو جاری رکھتے ہوئے اس مقام پر ایک اور حوالہ پڑھتے ہیں اور کہا ان المتقین فی الجنات وعیون، جو متقین ہیں وہ جنتوں میں ہوں گے، باغات میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے، اور مزید فرمایا کہ اللہ سے ڈرو اور اللہ کی توحید کو اپناؤ، وحدانیت کو اپناؤ۔
اور اپنے خطبے میں یوں ارشاد فرمایا کہ لوگوں نماز بھی پڑھو قربانی بھی دو، اللہ کا حکم ہے فصلی لربک وانحر۔ امام حج مزید ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگو ان المساجد للہ، مسجدیں اللہ کے لیے بنی ہیں اور اس میں اللہ ہی کا نام لینا چاہیے۔ اور آپ نے مزید ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی بعثت کا ذکر فرمایا تاکہ وہ لوگوں کو، مخلوق کو گمراہی اور دلالت سے نکال دیں، اور اس لیے رسول بھیجا گیا تاکہ وہ امت کی ہدایت کریں۔ امام حج مزید فرماتے ہیں کہ اللہ تمہارا رب ہے، فاعبدوا، پس تم اسی کی عبادت کرو، اور یہی کامیابی ہے اور یہی نجات ہے کہ صرف اللہ کی بندگی کی جائے۔ امام حج اپنے گفتگو میں مزید ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کی عبادت اور اتباع رسول، یہ دونوں چیزیں لازم ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وما ينطقوا عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، یہ نبی تو وہی کلام کرتے ہیں جو اللہ وحی کی صورت میں عطا فرماتا ہے۔ امام حج فرماتے ہیں جو ایمان قبول کرنے کے بعد اعمال صالحہ کرے گا وہی کامیاب ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر، نیکی تو یہی ہے کہ جو اللہ پر ایمان لائے، قیامت پر ایمان لائے، آخرت کو مانے اور اس کے ساتھ ساتھ نبیوں کو، کتابوں کو، فرشتوں کو مانے۔ پانچ بنیادی عقائد اس مقام پر آیت کریمہ میں آئے بر میں ذکر کیے، اسی کو امام حج نے اپنے خطبے میں ذکر کیا اور فرمایا کہ ایمان والے ایمان قبول اس طرح کریں کہ اللہ اس کے رسول کو دل سے مانیں۔ اے ایمان والو، آمنو باللہ ورسولی، اللہ اس کے رسول پر ایمان لاؤ۔ اب ایمان کیا ہے؟ امام حج نے یہاں حدیث ذکر کی ہے جسے حدیث جبریل کہتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں الایمان ان تشہد اللہ الہ الا اللہ وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ، ایمان یہ ہے کہ تو اللہ کی گواہی دے ان کے سوا کوئی معبود نہیں، اور تو نماز قائم کرے، زکوٰۃ دے، وتصوم رمضان، تو رمضان کے روزے رکھے، وتحج البیت ان استطاع الیہ سبیلا، اور تو بیت اللہ کا حج کرے اگر وہاں جانے کی تمہیں استطاعت ہے۔ پانچ چیزیں اس مقام پر امام حج نے ذکر فرمائیں اور فرمایا کہ ایمان کے بعد اعمال صالحہ ہیں، حافظوا الصلوات والصلاۃ الوسطی، فرمایا حافظوا الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو، خصوصی نماز وسطی کی۔ کیوں؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز برائیوں سے اور فحاشی سے، برے کاموں سے روکتی ہے۔ امام حج اپنی گفتگو میں فرما رہے تھے عبادت میں اخلاص ہونا ضروری ہے، اور جو مخلصین اللہ الدین بن جاتے ہیں وہی کامیاب ہو جاتے ہیں۔ امام حج اپنی گفتگو میں شہر صیام کا ذکر کر رہے تھے کہ جو صیام الشہر رمضان ہے وہ بھی کامیابی کی دلیل ہے، اس لیے کہ اللہ فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ یہ وہ رمضان کا مہینہ جس میں ہم نے قرآن نازل کیا۔ امام حج پانچ رکن کا ذکر کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ پانچواں رکن حج ہے، اور حج کرو صرف اللہ کے لیے، اس لیے کہ اللہ کا حکم ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، حج اللہ کے لیے کرو، عمرہ بھی اللہ کے لیے کرو۔ اور فرمایا کہ شریعت مکمل ہو گئی، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، آج دین مکمل ہو گیا، نعمتیں تمام کر دیں۔ امام حج فرما رہے تھے اے لوگوں ایک دوسروں کے ساتھ تعاون کرو نیکی میں اور پرہیزگاری کے کاموں میں، کیونکہ اللہ کا حکم ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، کہ تم تعاون کرو نیکی میں اور تقوی اور پرہیزگاری کے کاموں میں۔ امام حج فرما رہے تھے اے لوگوں ایک رسی کو مضبوطی سے تھام لو، چونکہ حکم ربانی ہے، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم سب اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقے میں نہ پڑو۔ امام حج فرما رہے تھے حج اخلاق صالحہ کا درس دیتا ہے، حج ہمیں اچھے اخلاق اپنانے کا درس دیتا ہے، کیونکہ اللہ کا حکم ہے انک لعلی خلق عظیم، پیارے محبوب آپ اعلیٰ ترین اخلاق پر فائز ہیں۔ امام حج فرما رہے تھے لوگوں کو اچھا خلق اپنانا چاہیے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی جو علامتیں بیان کیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ امانت میں خیانت کرتا ہے، ایسی بری حرکتوں اور عمل سے ہمیں بچنا چاہیے۔ امام حج فرما رہے تھے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یہ رسول تو صرف تمام جہانوں کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں، تو ان کی باتوں کو ماننا ہمارے لیے کامیابی کی دلیل ہے۔
چونکہ اللہ کا حکم ہے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربى و ینہى عن الفحشاء والمنکر، اللہ حکم دیتا ہے عدل کا، احسان کا، قریبی رشتہ داروں کو دینے کا، اسی طرح ان تمام رشتوں کے تعلق کو جوڑنے کا کہ جن کو لوگ توڑ دیتے ہیں۔ امام اج فرما رہے تھے کہ یہ قرآن ہدایت کے لیے آیا اور اس میں بہت سی نشانیاں ہیں جو عبرت کے طور پر اللہ نے ہمیں دی۔ امام اج فرما رہے تھے کہ صلہ رحمی کرو، رشتوں کو جوڑو، رشتوں کو نہ توڑو، اور یہ اللہ کا حکم بھی ہے۔ امام حج اپنی گفتگو میں اور اپنے خطبے میں فرما رہے تھے کہ شرک کرنا کبیرہ گناہوں میں سے ہے، محاسن شریعت کو اپنانا اور معاملات کو بہتر کرنا یہ مومن کی ذمہ داری ہے۔ امام حج یہاں ایک حدیث کو ذکر کرتے ہیں جس کی روح سے آپ نے فرمایا کہ سود کھانا، جوا، ماں باپ کی نافرمانی، یہ سب کے سب کبیرہ گناہوں میں شامل ہے۔ امام حج اس مقام پر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے کا ذکر کرتے ہیں جو آج سے 1400 سال پہلے اسی میدان عرفات میں یہی مقام پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیا۔ اللہ اس خطبے کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں لوگوں، اسی مقام پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ دیا تھا اور کہا تھا الا من امور جاہلیت تحت قدم مودون، میں نے تمام کے تمام جاہلیت کے امور کو اپنے قدموں تلے رون دیا ہے، تحت قدمی مودون۔ امام حج فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ جاہلیت کی ساری باتیں ختم ہو گئیں، اور اسی مقام پر خطبہ دیتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ان دماءکم و اموالکم بینکم حرام، کہ تمہارا خون، تمہارے مال، علیکم حرام، تم پر حرام ہیں۔ اور یہ الفاظ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امام حج نے اس مقام پر ذکر کیے، اور آپ مزید خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے کہتے ہیں ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ ایمان پر قائم رہتے ہوئے اللہ کی حدوں سے تجاوز نہ کریں، اور اللہ تعالیٰ تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ امام حج فرما رہے تھے اے لوگوں، کسی کا مال باطل طور پہ نہ کھاؤ، یہ ظلم عظیم ہے، اور اپنے حکام کے پاس ایسی باتیں نہ لے جاؤ جس کی وجہ سے تم کسی کے مال کو، کسی کے حق کو غصب کر سکو۔ اللہ امام حج فرما رہے تھے اے ایمان والو، اپنی باتوں کو پورا کرو، چونکہ اللہ کا حکم ہے اوفو بالعقود، وعدے پورے کرو۔ اور آپ نے اپنی گفتگو میں اور خطبے میں فرمایا اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، و اولی الامر منکم، اور جو تم میں صاحب اقتدار ہیں ان کی بھی اطاعت کرو۔ امام حج فرما رہے تھے کہ شریعت تمام اوقات، تمام زمانوں کے لیے آئی ہے، اور امام حج فرما رہے تھے کہ شریعت کے اندر اخلاقی، سیاسی تمام کی تمام کامیابیاں موجود ہیں، اور شریعت کو اپنانے سے ہی ہم کامیاب ہیں۔ اور آپ فرما رہے تھے کہ شریعت کا حکم ہے کہ یہ مقام مبارک ہے، برکتوں والا ہے، اور کیسے برکتوں والا ہے؟ اللہ فرماتا ان اول بیت وضع للناس، یہ پہلا گھر ہے، للذی ببکتا مبارکم وہدل للعالمین، جس کو اللہ نے برکتوں والا اور تمام کائنات کے لیے مرکز ہدایت بنایا۔ اور آپ نے اپنے خطبوں میں دو مرتبہ یہ جملہ دہرایا ومن داخلہ کانا آمنا، ومن داخلہ کانا آمنا، جو اس میں داخل ہو جائے گا وہ امن میں آ جائے گا۔ امام اج فرماتے ہیں فلیعبدوا ھذا البیت، اے لوگو اس گھر کی عبادت کرو، اس گھر کی طرف آؤ اور اللہ سے ڈرو۔ اور امام حج نے اس مقام پر خصوصی طور پر فلسطین کا ذکر کیا اور مسلمانوں کو خطاب کرتے ہوئے کہا اے لوگو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو اپناؤ اور تمام کے تمام جاہلیت کے کاموں کو چھوڑ دو۔ امام حج اس مقام پر علماء سے خطاب کرتے ہیں ایھا العلماء، اے علماء، کتاب اللہ اس امت کی اصلاح کے لیے ہے، مرکز ہدایت ہے، اے علماء تم قرآن کو سیکھو اور قرآن کو آگے پہنچاؤ، اس لیے کہ قرآن ہمیں اخلاق فاضلہ سکھاتا ہے، عمدہ اخلاق سکھاتا ہے۔ امام حج اپنی گفتگو کے اندر خصوصی طور پہ یہ ارشاد فرما رہے تھے کہ یہ کتاب ہر چیز کا کھلا بیان ہے، چونکہ حکم ہے تبیانا لکل شیء۔ اور آپ اپنے خطبے میں فرما رہے تھے اے امت مسلمہ، یہ قرآن حق کے ساتھ اترا اور اس قرآن کو اپنانے سے ہی ہم کامیاب ہیں۔ امام حج اپنے خطبے کے اختتامی جملوں کے اندر فرما رہے تھے کہ اس مقام پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اے لوگوں، میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ،
اور تم کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کو اپنائے رکھنا. اور آپ نے اپنے خطبے کے اختتام پہ امت مسلمہ کے لیے دعائیں کی اور دعا کرتے ہوئے کہا کہ یا اللہ امت مسلمہ کو جمع کر دے، مسلمانوں کو جمع کر دے، اے اللہ ان کو ایمان اور امن عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ان جملوں کے ساتھ امام حج نے اپنے خطبے کو مکمل کیا. یہ خطبہ تھا جس کا مفہوم میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. اس میں اخلاق حسنہ کا درس بھی ہے، اس میں مسلمانوں کے عائلی شخصی قوانین کا بھی ذکر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ عبادت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی کریں، کامیابیاں ان کی دہلیز تک پہنچ جائیں گی. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین اللہم آمین یا رب العالمین. صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب، آپ ایک دفعہ پھر جو ہے وہ خطبہ حج جو عربی میں دیا گیا مسجد نمرہ سے براہ راست آپ لوگوں نے بھی سماعت کیا، ہم لوگوں نے بھی کیا، اور شیخ سعد بن ناصر آپ نے جو عربی میں خطبہ حج دیا اس کا ترجمہ ایک دفعہ پھر صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. بہت آسان الفاظ میں آپ نے آپ لوگوں تک یقیناً جو ہے وہ ترجمہ پہنچایا ہے. مکمل خطبہ حج میں جو دو تین چار بہت اہم چیزیں ڈسکس کی گئیں ان کو ہم انشاءاللہ کنٹینیو کرتے ہوئے اپنی گفتگو کو سمیٹیں گے. پیرزادہ پیر شفاعت رسول نوری صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اور پیر صاحب خطبہ یقیناً آپ نے بھی سنا ہے اور ہم سب نے بھی سنا ہے. خطبہ حجت الوداع میں جو کچھ بھی امام صاحب نے فرمایا اور کریمی صاحب نے بھی اس کی وضاحت کی، وہ مکمل خطبہ اور آج کے دور کے اعتبار سے آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، اور کیا پیغام آپ تمام عالم اسلام کو دینا چاہیں گے اس حوالے سے؟ آپ نے بھی خطبہ سنا اور میں نے بھی. خطبہ جو مختلف ہونا چاہیے خطبہ جمعہ سے، ٹھیک، اور خطبہ حج وہ دیتا ہے کہ جو سربراہ ریاست ہو یا سربراہ ریاست کی طرف سے اس کا قائم مقام اور نائب ہو. ٹھیک ہے. اخلاقیات کی بات انہوں نے کی، نصیحت کی بات کی انہوں نے، عبادات کی بات کی، صوم و صلاۃ کی پابندی کی بات کی، اتحاد و اتفاق کی بات کی، مگر میں پورے خطبہ میں یہ تلاش کرتا رہا، کیونکہ یہ خطبہ حرمین الشریفین سے پوری امت مسلمہ کے لیے ایک پیغام تھا. جی. اور امت مسلمہ کی جو اس وقت حالت ہے وہ آپ سے اور درد مند مسلمانوں سے اوجھل نہیں ہے. یمن سے لے کر افغانستان تک، پاکستان اور برما اور کشمیر تک اور فلسطین تک امت مسلمہ کی زبوں حالی کے لیے دعاؤں کے ساتھ ساتھ کچھ نہ کچھ دوا کی بھی ضرورت تھی. اور پورا عالم اسلام حرمین شریفین کی طرف، مکہ اور مدینہ کی طرف بڑی امید بھری نظروں سے بیٹھا ہوا تھا. بالکل. کہ آج کفر کے خلاف، صہیونیت کے خلاف، اور ہر وہ تحریک اور وہ سوچ جو مسلمانوں کو انتشار کا شکار کر رہے ہیں، مسلمانوں کو باہمی دست و گربان کرنے کی پالیسیاں بنا رہے ہیں، اور گزشتہ 35 سال سے اب تک کچھ 40 سے 50 لاکھ مسلمانوں کی شہادتیں، اس کا علاج آج انہیں پیش کرنا چاہیے تھا. اور میں پورے خطبے میں بڑے تجسس کے ساتھ اسی نقطے کو تلاش کرتا رہا، مگر مجھے امت مسلمہ کی مشکلات اور ان کی زبوں حالی کا حل اس خطبے میں کوئی پیش نہیں کیا گیا. ٹھیک. رہی بات کہ کریمی صاحب نے اس اہم نقطے کو نہیں لیا، شاید وقت کی قلت کی وجہ سے، کہ جس میں انہوں نے ارہابیین کے بارے میں، جی، دہشت گردوں کے بارے میں گفتگو کی. میں پاکستان میں، کیونکہ پاکستان ہر طرف سے مسائل میں گھرا ہوا ہے، جی، اور امریکہ کے صدر ٹرمپ کے حالیہ بیان کے بعد
بالخصوص پاکستانیوں میں اور بالعموم پوری امت مسلمہ میں جو ایک بے چینی کی لہر دوڑی ہوئی ہے, اس پر بھی امام کعبہ نے کوئی گفتگو نہیں کی, امام خطبہ حج نے کوئی گفتگو نہیں کی. ہم پاکستانی, ہمارا مذہبی, ہمارا روحانی جو مرکز ہے وہ کعبۃ اللہ اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور گزشتہ اگر آپ 50 سال کی تاریخ کو دیکھیں کہ پاکستان کی جو سیاسی قبلہ ہے وہ بھی حرمین شریفین رہا ہے, اور وہ ہمارے ساتھ اور ہم ان کے ساتھ ہر مشکل وقت میں اکٹھے رہے ہیں. پاکستان اس وقت ایک بڑے کٹھن اور مشکل چیلنجز سے گزر رہا ہے, تو پوری امت مسلمہ اور بالخصوص پاکستانی ہم آج اس خطبے کو اس تناظر میں بھی سن رہے تھے کہ وہ بالعموم پوری امت مسلمہ کے لیے اور بالخصوص پاکستانی قوم کے لیے کیا کچھ کہتے ہیں. اور میں کہنا تو نہیں چاہتا کہ پورے خطبے میں کشمیر کے ایشو پر انہوں نے کوئی گفتگو نہیں کی, انہوں نے کشمیر کے مسئلے پر کوئی بات نہیں کی انہوں نے. اور برما جس کے مسلمانوں کو گزشتہ 3 دنوں میں 3000 بچے, بچیاں, مرد اور عورتوں کو چھروں کے ساتھ ذبح کر دیا گیا, اس پر بھی کوئی ذکر نہیں کیا گیا. میں حرمین شریفین کے جو خادم ہیں ان کی توجہ اس بات کی طرف بڑے ادب کے ساتھ مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ عالم اسلام کی پوری نظریں آپ کی طرف لگی ہوئی ہیں. اللہ آپ اگر اس خطبہ حج پر مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق کے لیے کوئی فارمولہ دیتے, آپ اس خطبہ میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم کے سدباب کا کوئی دستور منشور, کوئی طریقہ کار وضع کر کے دیتے, آج امت مسلمہ کے سیاسی اتحاد کے لیے بالکل کوئی آپ نکات دیتے, اہم چیز کا اعلان کیا جاتا. امت مسلمہ کی جو سیاسی قوت کو توڑا جا رہا ہے اور ان کے جسم سے خون کا آخری قطرہ بھی بہانے کی جو سازشیں ہو رہی ہیں, اگر اس پر وہ آج گفتگو کرتے تو یہ ایک بڑی وقت کی ضرورت بھی تھی, امت مسلمہ کی ایک درد کی کہانی بھی تھی. یہ باتیں تو ہم روز مسجدوں میں کرتے رہتے ہیں, میں اس لیے یہ باتیں ان سے کہہ رہا ہوں کہ ہم کیونکہ مسجد کے امام ہیں اور مسجد کے خطیب ہیں, یہ واضح نصیحت ہم بڑا کرتے ہیں ان کو. سیاسی طور پر, معاشی طور پر جو مسلمان ملک اس وقت معاشی طور پر ابتری کا شکار ہیں, معاشی طور پر وہاں ایک ٹائم کی روٹی بھی میسر نہیں. عالم اسلام کے بے شمار ایسے ممالک ہیں, انہیں معاشی طور پر کوئی پالیسی دینی چاہیے تھی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حکومت سعودیہ کو, حرمین شریفین کے خادمین کو زمین و آسمان سے وسائل اور خزانے عطا فرمائے ہیں. جی تیل ان کے پاس ہیں, جواہر ان کے پاس ہیں, سونا چاندی ان کے پاس ہے, گیس ان کے پاس ہے. وہ عالم اسلام کے ایک اتحاد کے لیے کوئی راستہ سامنے رکھتے کہ جس میں ہم جیسے جو علماء ہیں, جو مشائخ ہیں, جو دانشور ہیں, جو قلم کار ہیں, وہ ان کے ساتھ شریک ہوتے. مگر میں دکھ کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ عظیم موقع بھی حج کا ایک نصیحت اور ایک واعظ کے ساتھ گزر گیا, اور امت مسلمہ کی جو ترستی ہوئی آنکھیں تھیں اور جو تڑپتی ہوئی لاشیں تھیں جن کے لیے ہم حرمین شریفین کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ امت مسلمہ کی قیادت کرنے کے لیے آگے بڑھیں گے اور اسلامی بلاک بنا کر مسلمانوں کو متحد کر کے ترقی کے راستے پر, عزت کے راستے پر, وقار کے راستے پر ڈالیں گے. یہ سال بھی ایسے ہی گزر گیا اور کوئی مضبوط لائحہ عمل انہوں نے اس حج کے خطبہ میں پیش نہیں کیا. اب آپ آئیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خطبۃ الحجۃ الوداع میں. جی اس میں جو آپ نے ارشاد فرمایا تھا اس میں فیصلے تھے. آپ نے فرمایا تھا کہ آج کے بعد سود نہیں چلے گا, میں اپنے بھائیوں کا, رشتہ داروں کا سارا سود معاف کرتا ہوں. آپ نے فیصلہ فرمایا تھا کہ آج کے بعد کوئی انتقام نہیں لے گا, یہ آپ نے فیصلہ فرمایا. آپ نے اس میں فیصلہ فرمایا تھا کہ کسی غلام کے ساتھ کوئی برا سلوک نہیں کرے گا, جو تم خود کھاؤ گے اپنے غلاموں کو وہی کھلاؤ گے, جو تم خود پہنو گے اب تم وہی ان کو پہناؤ گے, جس طرح تم زندگی گزارو گے اپنے غلاموں کے ساتھ بھی اسی طرح تم رویہ رکھو گے.
اور آپ نے بڑے واضح پالیسیاں دیں، اور وہی حجت خطبہ حجت الوداع نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ دیکھیں اور اقوام متحدہ کا چارٹر دیکھیں، اس میں کوئی فرق نہیں نظر آتا، سوائے اس کے کہ اس پر اقوام متحدہ کا چارٹر کا نام لکھا ہوا ہے، اگر آپ اس چارٹر کے نام کو ہٹا کے پڑھیں تو ویسے ہی لگتا ہے جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حجت الوداع کا خطبہ ہو. ایک حکمران کے خطبے میں اور ایک امام مسجد کے خطبے میں بڑا فرق ہونا چاہیے تھا، جس فرق کو ہم نے اس خطبے میں محسوس نہیں کیا. ٹھیک. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. ناظرین محترم، پیرزادہ پیر شفاعت رسول صاحب اپنے افکار و خیالات کا اظہار فرما رہے تھے، اور آپ نے اپنی گفتگو میں بھی کہا ہے کہ میں کہنا تو نہیں چاہتا، لیکن بہت خوبصورت انداز کے ساتھ بہت آسان طریقے سے آپ نے اپنا پیغام یقیناً جو ہے وہ تمام دیکھنے اور سننے والوں تک پہنچایا ہے، اور حق کی بات آپ نے کہی ہے، اور ابھی بھی جس طرح آپ نے کہا ہے کہ یہ چیزیں کہنا بہت ضروری تھیں، اور جس طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ نے جو خطبہ حج فرمایا تھا اور جو چیزیں آپ نے بتائیں کہ خاص طور پر یہ فیصلے کیے گئے تھے، وہ اعلانات جو ہے وہ نہیں آج کے خطبہ جو خطبہ حجت الوداع کا فرمایا گیا اس میں نظر نہیں آیا. تو یہ یقیناً ہر بندے کی، صرف ہمارے مہمان جو بیٹھے ہیں یہاں پر علماء ہیں یا کوئی بھی ہے، اس کے دل کی آرزو یا ان کے دل کی ایک خواہش کا اظہار نہیں ہے، یہ ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے اور ہر بندے کے دل کی آرزو ہے. اپنا اپنا جو بھی دل میں سوال آتا ہے وہ رکھ سکتے ہیں. تو ہمارے اس کوہ نور ٹی وی کے پلیٹ فارم سے حج کی اس خصوصی نشریات کے ذریعے پیرزادہ پیر شفاعت رسول صاحب نے اپنی بات آپ لوگوں تک پہنچائی ہے، اور یقیناً جو چیزیں جو باتیں آپ نے کہی ہیں اس میں کچھ غلط تو نہیں ہے، بہت اہم گفتگو ہے. ایک سال کے بعد دنیا کا سب سے بڑا اجتماع، اور ہم مسلمانوں کا جو قبلہ و کعبہ ہے، جو مرکز ہے ہم لوگوں کا، جہاں پر نگاہیں جمی ہوتی ہیں، وہاں سے کچھ اعلانات اگر ہوتے تو یقیناً بہت زیادہ ہم محبتوں کا درس ملتا. صاحب زیادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب کی طرف آئیں گے، اور یقیناً کریمی صاحب نے بھی خطبہ سماعت کیا، آپ نے ترجمہ بھی کیا ہے. میں جو جس طرح کچھ دبے دبے الفاظ میں امام حج نے شریعت کے حوالے سے مطلب فرمایا کہ اخلاقی اور سیاسی تمام کامیابیاں شریعت سے مطلب وابستہ ہیں، تو یہ کچھ اس طرف ان کا پوائنٹ جاتا ہے یا مطلب ایک نارملی طور پر انہوں نے اپنی گفتگو میں اس کو استعمال کیا؟ دیکھیں جی، جہاں تک کہنے کی بات ہے، انہوں نے اپنے خطبہ میں یہ واقعی ارشاد فرمایا کہ شریعت مطہرہ میں ہی تمام اخلاقی سیاسی اقدار موجود ہیں، وابستگی ہے، وابستگی ہیں. لیکن جب ہم خطبہ حجت الوداع اور آج کا جو خطبہ ہم دیکھتے ہیں، جی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع میں کچھ چیزیں پریکٹیکلی کر کے دکھائیں. سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جاہلیت کے سارے خون باطل ہیں، اور سب سے پہلے میں اپنے گھر میں ربیعہ بن حارث کے خون کو باطل کرتا ہوں. اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آج کے بعد سود حرام ہے، اور فرمایا سب سے پہلے میں عباس بن عبد المطلب، یعنی اپنے گھر سے سرکار نے آغاز کیا. تو اسی لیے جب کوئی عملی طور پر نمونہ سامنے رکھا جاتا ہے تو امت کی پھر اصلاح ہوتی ہے. بالکل، جس طرح اقوام متحدہ کی بات کی ہے ابھی پیر زادہ صاحب نے، جو ان کا چارٹر انہوں نے پیش کیا ہے 1948 میں، اس میں جتنی شکیں ہیں زیادہ تر ساری وہ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی ہی وہ خطبہ حجت الوداع سے لی گئی ہیں. آج واقعی ہمیں مایوسی بھی ہوئی کہ اتنے بڑے مقام پر جب گفتگو ہو رہی ہے تو امت مسلمہ کے اتنے بڑے بڑے مسائل، جس میں بہت سے ایسے افراد جو اس وقت منتظر تھے کہ اتنے بڑے مقام سے یقیناً کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوگی، کوئی حق کا پیغام آئے گا، پیغام حق کا آئے گا، لیکن وہ پیغام نہ آیا. یقیناً یہ اخلاقی باتیں اور یہ سب چیزیں یہ ہمارے روزمرہ کے خطبے یا ان چیزوں میں شامل ہیں، لیکن یہ سال کے بعد ایک انفرادی طور پر خطبہ تھا جس میں یہ ذکر ہونا چاہیے تھا. اور آپ نے یہ فرمایا کہ شریعت مطہرہ کیا اس کے اندر اخلاقی سیاسی یہ تمام درس ہیں،
تو یہ تو یقینی بات ہے. علامہ اقبال نے کہا تھا جلال پادشاہی ہو یا جمہوری تماشا ہو, جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. یعنی سیاست ہے تو وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے تابع ہو کے ہو تو پھر ہی وہ سیاست, وگرنہ وہ چنگیزی اور ظلم اور بربریت ہی نظر آتی ہے. لہذا شریعت مطہرہ کے اندر ہی ہمیں تمام بیسک اخلاقی ویلیوز, اخلاقی اقدار کا درس بھی دیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ نظام مملکت کو چلانے کے لیے بھی اسلام نے وہ خوبصورت اصول ہمیں دیے ہیں جن کو اپنا کر خلفائے راشدین دنیا کے سب سے بہترین افراد میں شامل ہو گئے. بڑے بڑے معیشت دان نے اس بات پہ لکھا کہ آج تک انسان اتنا خوشحال نہ ہوا جتنا خلفائے راشدین کے دور میں انسان خوشحال ہوا. یہ کون سی باتیں تھیں؟ شریعت مطہرہ کی امپلیمنٹیشن تھی. اگر آپ اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں شریعت مطہرہ کو اور پھر اس پہ کامیابی کے ساتھ چلتے ہیں تو یقیناً پھر ساری کی ساری کامیابیاں آپ کی طرف منتقل ہو جاتی ہیں. آج آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو انتشار کی کیفیت ہے, انارکی اور انتشار کا معاملہ ہے, اور اس کے علاوہ عالمی سطح کے اوپر جب ہم مسلمانوں کے حالات دیکھتے ہیں, ناگفتہ بھی اس پر امت مسلمہ کو یقیناً کوئی ایسا مل کر پروگرام ترتیب دینا چاہیے. اور آج بڑی توقعات تھی کہ خطبہ میں کوئی ایسا پیغام آئے گا جس میں کوئی ایسا لائحہ عمل تیار کیا جائے گا جس میں امت مسلمہ آنے والے اپنے وقت میں, اپنے فیوچر میں کسی ایسے پلان کو ترتیب دیں جس سے امت مسلمہ کے لیے بہتری ہو. لیکن ہمیں وہ پیغام جو ہے وہ آج کے خطبہ میں نظر نہیں آیا. لیکن ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پھر بھی امت مسلمہ میں اتحاد اور اتفاق کی دولت عطا فرمائے. دعا ہے بس, مطلب پھر اب پھر کیا ہو سکتا ہے مجھے بتائیں نا. اب آپ نے بھی اپنا اظہار کر دیا ہے, کریم صاحب نے بھی کہہ دیا ہے, بہت اہم دن تھا, اہم انتظار تھا امت مسلمہ کو تھا. تو جس طرح کریم صاحب نے کہا جی ہم دعا کر سکتے ہیں, دعا تو پہلے بھی ہوتی ہے. بڑا ایشو اس وقت امت مسلمہ کا یہ ہے جی کہ ہمیں گاجر اور مولی کی طرح ذبح کیا جا رہا ہے. آپ فیس بکس پر جی برما کے مسلمانوں کی حالت زار دیکھ نہیں سکتے. بالکل ایسے ہے. اور میں سوچتا رہتا ہوں کہ ہمارا ہر عمل اغیار کو خوش کرنے کے لیے ہوتا ہے یا مظلوموں کی حمایت کے لیے ہوتا ہے. اگر آج بھی امریکہ اور یورپ کا میڈیا برما کے مسلمانوں کو فوکس کر دے تو ہمارا سارا پاکستانی میڈیا ادھر متوجہ ہو جائے گا. بالکل ایسے ہے. میرے بھائی آپ پاکستانی ہیں, پاکستان کے مفادات کو مقدم رکھیں. آپ مسلمان ہیں, آپ اسلامی رشتے کی تقدس اور بقا کو پہچاننے کی کوشش کریں. کیا برما میں 3 دن میں 3000 مسلمانوں کی شہادت یہ انسانوں کی موت نہیں ہے؟ اللہ اکبر. انسانیت کی محبت کا درس دینے والے این جی اوز, انسانی محبت کا لیکچر دینے والے سکالرز اور انسانی محبتوں پر لکھنے والے قلمکار کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ آج اس وقت سب سے اہم ایشو یہ ہے کہ مسلمان ہی قاتل ہے اور مسلمان ہی مقتول ہے. آج حجت الوداع کے موقع پر, خطبہ حج کے موقع پر اگر اس بات کو اجاگر کیا جاتا کہ خدا کے لیے کسی انسان کو مت قتل کرو, اس لیے کہ ایک انسان کا قتل کرنا پوری انسانیت کا قتل ہے. اور پھر عالم اسلام سارا متحد ہو کے بیٹھے, بات تو ہو گئی کہ شریعت اسلامیہ میں سب کچھ ہے. کون نہیں جانتا کہ شریعت اسلامیہ میں ہر مسئلے کا حل موجود ہے؟ کون نہیں جانتا کہ دین ہمارا جو ہے وہ ایک جامع نظام زندگی ہے؟ اس میں عقائد بھی ہیں, اس میں اعمال بھی ہیں, اس میں نظام بھی ہے, اس میں جزیات بھی ہیں, اس میں کلیات کا بھی تفصیل سے بات ہے. بات اس وقت یہ ہے کہ کوئی ایسا ملک کہ جسے ہم بطور ایک رول ماڈل کے اور ایک ایگزامپل کے طور پر کفر کے سامنے پیش کر سکیں کہ یہ ہے اسلام کا فکری مواد اور یہ ہے اسلام کا عملی نمونہ, آپ دنیا میں کہیں بھی نہیں دکھا سکتے. شرق سے غرب تک, شمال سے جنوب تک میں بڑے بڑے علماء اور بڑے بڑے سکالر, بڑے بڑے روحانی شخصیات سے میری ملاقاتیں ہوئیں. میں نے سب سے یہی سوال کیا کہ یار ہم لوگوں نے اپنے الگ ایک ڈیڑھ اینٹ کی مسجد تو بڑی خوبصورت بنا رکھی ہے, لیکن اسلام کو اجتماعی شکل میں, اجتماعی صورت میں متشکل کرنے کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ میں باہر دنیا کی بات نہیں کرتا, میں پاکستانی ہوں, میرے لیے پاکستانی ہونا بہت بڑا فخر ہے. میرے لیے پاکستانی بن کے رہنا
یہ میرے لیے اعزاز ہے اور پاکستانی بن کے مرنا میرے لیے بہت بڑی سعادت کی بات ہوگی. لیکن کاش پاکستان میں ہم لوگ فرقہ پرستی سے بالا تر ہو کر، ہم لوگ نفرتوں سے بالا تر ہو کر، ہم باہمی لڑائیوں سے بالا تر ہو کر، ہم جھگڑوں سے بالا تر ہو کر ہم پاکستان کی عوام کو محبت کا درس دیں. بڑے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ لوگ کے جو مذہبی طور پر کام کر رہے ہیں ان کا انداز گفتگو اور وہ لوگ جو سیاسی جھگڑوں میں ہیں ان کا طریقہ گفتگو بالکل ایک جیسا ہے. اخلاقیات کی کمی ہے، تہذیب کی کمی ہے، گفتگو میں نرمی کی کمی ہے، ادب اور احترام کی کمی ہے. اور نتیجہ آج یہ ہے کہ پاکستانی نوجوان مختلف حصوں میں تقسیم ہونے کے بعد ایک دوسرے کے سامنے نہ مرد آزما ہونے کے لیے کھڑا ہے. بالکل. اور پاکستان کی اگر یہی صورتحال باقی رہی تو آنے والا وقت ایک بڑا خوفناک ہمارا مستقبل ہے، جس میں ہم لوگ بغیر ادب اور آداب اور اخلاق اور تمیز کے ایک دوسرے کے گریبانوں کو پکڑ کے گھسیٹنے والے ہوں گے. خدا را پاکستان کے سیاستدان، پاکستان کے علماء، پاکستان کے مشائخ، پاکستان کے تاجر، پاکستان کے مقتدر حلقے اس بات کو سوچیں کہ ہم اپنے ملک میں رواداری کو کس طرح پروان چڑھا سکتے ہیں، ہم اپنے ملک میں احترام کو کس طرح فروغ دے سکتے ہیں. مذہب اپنا اپنا رکھیں. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا ہے کہ تم بلا تسب الذین یدعون من دون اللہ فیسب اللہ عدوا بغیر علم، کہ تم کسی کے جھوٹے خدا کو گالی نہ دو، کہیں وہ پلٹ کے تمہارے سچے خدا کو گالی نہ دے. اسلام رواداری کی تعلیم دیتا ہے، صبر سکھاتا ہے، برداشت سکھاتا ہے. خدا را یہ باتیں زبان سے آگے بڑھ کے ہمیں اپنے کردار میں اتارنی چاہیے تاکہ ہمارا معاشرہ سنورے. آج ہمارے معاشرے میں معاشرے کی خرابی کی ذمہ داری کچھ لوگ ہم پر ڈالتے ہیں، کچھ لوگ سیاستدانوں پر ڈالتے ہیں، کچھ لوگ کسی اور پر ڈالتے ہیں. مت یہ اس طریقے کو اختیار کرو. ہر ایک طبقہ اپنی اپنی کوتاہیوں کو، اپنی اپنی غلطیوں کو تسلیم کرتے ہوئے امت مسلمہ بالخصوص پاکستان کی تعمیر کا سوچے. اینڈ جو آپ نے بات کی ہے اصل میں وہ میں نے جو پوائنٹ نوٹ کیا ہے وہ اغیار کی خوشحالی ہی ہے جہاں پر لوگ آج کل جمع ہیں اور جس طرف توجہ بنتی ہے، جس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پھر کامیابی کسی بھی پہلو میں نظر نہیں آتی ہے. بہت اینڈ گفتگو آج کی اس اعتبار سے پیر شاہباز رسول صاحب نے کی ہے اور بہت اہم چیزیں آپ نے بیان کی ہیں، ڈسکس کی ہیں، تو اس اعتبار سے یقیناً جو ہے وہ میں تو نہیں سمجھتا کہ میرے پاس اور مزید الفاظ ہوں کہ جن کو میں کنٹینیو کر سکوں یا ڈسکس کر سکوں. بہت عام الفاظوں میں اور بہت جو ہے وہ سادہ الفاظ میں پیر صاحب نے اپنی بات کی ہے. ہمارے ساتھ محترم مہتاب حسن نقشبندی صاحب ہیں، تو ہم چاہیں گے جو ہے وہ کچھ روحانیت کا درس بھی یہاں سے ملتا ہے تو کچھ ذرا ماحول بھی اس حوالے سے ہونا چاہیے. بہت کھڑی کھڑی باتیں ابھی تک تو ہم سن رہے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ کچھ جو ہے محبت بھرے انداز میں پیغام، ویسے بھی محبت والا جا ہی رہا ہے لیکن اس انداز میں بھی جانا چاہیے. آپ بسم اللہ کریں. درود و ذکر کا موسم، خدا نصیب کرے ثنا خواجہ عالم، خدا نصیب کرے انہیں نصیب کرے، دل و نگاہ کو پہم خدا نصیب
نصیب کرے شعور عظمت آدم خدا نصیب کرے نفس سرغم خدا نصیب کرے اسی خیال کی سرغم خدا نصیب کرے اور میں چاہتا ہوں کہ لاہو شہر کا موسم خدا نصیب کرے نبی کے شہر کا موسم خدا نصیب کرے میں چاہتا ہوں کہ لاہور میں مجھے سرور نبی کے شہر کا موسم خدا نصیب کرے ثنا نصیب کرے سبحان اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ جی بہت شکریہ محترم مہتاب حسن نقشبندی صاحب بارگاہ رسالت مآب میں نذرانۂ عقیدت و محبت آپ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے ناظرین محترم حج کی یہ خصوصی نشریات جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اور ایف ایم جذبہ بورے والا لائیو بھی سن رہے ہیں بالکل آخری لمحات قریب قریب ہیں ہماری آج کی اس ٹرانسمیشن کے انشاءاللہ آخر میں ہم بھی اپنے علماء سے پیر صاحب سے کریمی صاحب سے گزارش کریں گے کہ دعا آپ بھی فرمائیں تمام امت مسلمہ کے لیے چلیں جو ہمارے دل کی آرزو ہے یا جو ہمارے دل کی تمنا ہے وہ اس طرح سے پوری ہو جائے آخر میں انشاءاللہ دعا ہوگی اس سے قبل میں چاہتا ہوں کہ آخری ایک سوال جو ہے وہ صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب سے حقوق کی ادائیگی جو امت مسلمہ کے لیے ہے اس کا حکم میں چاہتا ہوں کہ آپ خلاصہ ذرا پورے پروگرام کا اور آج کے دن کے اعتبار سے اس کو پیش کریں پھر ہم آخر میں بس دعا کی طرف جائیں گے انشاءاللہ در حقیقت آج جو خطبہ حج ابھی ہم نے سماعت کیا جی امام حج نے اس میں دو تین مقام پر حقوق کی ادائیگی کے حوالے سے ذکر فرمایا ہے اس میں کچھ احادیث بھی آپ نے ذکر کی ہیں جی اور اس خطبہ کے اندر جو احادیث ذکر کی ہیں اس میں زیادہ تر ذکر
ان چیزوں کا تھا جن کا تعلق حقوق سے ہے, حقوق العباد سے. اس میں ایک ذکر امام حج نے ابھی خطبے میں یہ فرمایا ہے کہ رشتوں کو نہ توڑو بلکہ صلہ رحمی کرو, یعنی رشتوں کو جوڑو. ٹھیک. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے متعدد مقام پر صلہ رحمی کا حکم دیا, اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین بہت سے اس مقام پر ہیں. آج چونکہ یوم عرفہ ہے حجاز مقدس میں, اور یہ بڑی بابرکت گھڑیاں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ کی رحمت کھل کے برستی ہے, رحمت خداوندی لوگوں کے قریب ہو جاتی ہے. بے شک. تو ناظرین جو پروگرام دیکھ رہے ہیں, ایک تو ہم اپنے گزشتہ زندگی پر غور کریں, ہم سے کہیں حقوق میں کوتاہی غلطی ہوئی, اللہ رب العزت سے سچے دل سے معافی طلب کریں. اللہ, جب کوئی بندہ حاجی عمرہ کے لیے جاتا ہے تو وہ عموماً لوگوں سے کہتا ہے یار مجھے معاف کر دینا, کوئی غلطی مجھ سے ہوئی ہو, وہ حقوق کی معافی کرواتا ہے تاکہ یہ حق تو چونکہ بندوں کے معاف کرنے سے ہوں گے, اور پھر رب کی بارگاہ میں, اللہ کی بارگاہ میں لبیک کی صدائیں بلند کرتے ہوئے کہتا ہے یا اللہ اگر تیرے حق میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو تو مجھے بھی معاف فرما. تو درحقیقت امام حج آج اپنے خطبے میں امت مسلمہ کی, اور بالخصوص جو اس وقت حجاج میدان عرفات میں موجود ہیں, ان کو یہ اشارہ کر رہے تھے اے حاجیو تم پہلی فرصت میں حقوق کو ادا کرو. ٹھیک. اگر کسی کا رشتہ ٹوٹا ہے تو اس کو جوڑو, صلہ رحمی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عمر کو بڑھانے والی اور رزق کو بڑھانے والی اگر کوئی چیز ہے تو وہ صلہ رحمی ہے. انسان جب رشتوں کو جوڑتا ہے, حقوق کی ادائیگی کرتا ہے, تو اس سے اللہ رب العزت یہ اس پر مہربانی کرتا ہے, اس کا رزق بھی بڑھ جاتا ہے, اس کی عمر میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. ٹھیک. اب یہاں سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو صلہ رحمی کا حکم دیا, اس میں ایک حدیث سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آئے, عرض کرتے ہیں پیارے آقا میں اپنے تعلق داروں سے, قرابت داروں سے جوڑتا ہوں, وہ مجھ سے توڑتے ہیں. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ سر ہم تو لوگوں سے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے. یہی سوال صحابی نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر معاملہ یہی ہے تو پھر اللہ کی مدد تیرے ساتھ ہے. ٹھیک. یعنی انسان کو یہی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ میں نے اپنے حقوق کی ادائیگی کرنی ہے, اگرچہ اس کے رپلائے میں, اس کے فیڈ بیک میں, اس کے پس منظر رد عمل کے اندر اس کے ساتھ اچھا عمل نہ ہو. یہ صلہ رحمی انسان کو یقیناً دنیا اور آخرت میں کامیابی اپنی جانب سے قدم تو اٹھانا ہے, اپنی جانب سے کوشش وہ یہی کرے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح صلہ رحمی کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے سل من قطع کا, جو تجھ سے توڑتا ہے تو اس کے ساتھ جوڑ دے. اللہ اکبر. اور یہاں اکثر دیکھنے میں آیا ہے لوگ خوشیوں کے دن ہوتے ہیں, قربانی ہو رہی ہے, ساتھ والا بھائی ہے اس کو نہیں بلایا جا رہا, اس کے گھر گوشت نہیں بھیجا جا رہا, بھئی وہ آپ کا سگا بھائی ہے, کہتا جی ہمارا ان کے ساتھ ختم ہو گیا ہے. حالانکہ نہیں, انسان کو زندگی میں اگر کہیں غلط فہمی کوئی ایسا معاملہ ہو جائے تو کچھ نہ کچھ انسان کو آپس میں تعلق کی ضرور بڑھنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ جمعرات اور پیر کے دن اللہ تعالیٰ مغفرت کا پروانہ اہل ایمان کو دیتا ہے, لیکن جن کے رشتے آپس میں ٹوٹ جائیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انتظار کیا جائے ان کے, جب تک کہ وہ آپس میں تعلق نہ جوڑ دیں ان کو مغفرت کا پروانہ نہ دیا جائے. ٹھیک ہے صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریم صاحب گفتگو فرما رہے تھے, آخری لمحات میں آپ کا بہت شکریہ. اس سے قبل کہ میں دعا کے لیے پیر صاحب کو کہوں, صاحبزادہ ڈاکٹر محمد علی کریمی صاحب, پیرزادہ پیر شفاعت رسول صاحب اور محترم مہتاب حسن نقشبندی صاحب, آپ تینوں کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے, ہماری حج کی اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنے ہیں. وہ عازمین جو حج کی ادائیگی اپنی مکمل کر رہے ہیں ان سب کو ہماری طرف سے, کوہ نور ٹی وی کی پوری ٹیم کی طرف سے حج کی بہت بہت مبارکباد, اور مالک کائنات ان کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ مقدس میں قبول فرمائے, اور قبول فرما کر ان کے لیے ہم سب کے لیے خاص جو ہے وہ رحمت کا ذریعہ بنا دے. آخر میں انشاءاللہ پیر صاحب دعا فرمائیں گے تمام امت مسلمہ کے لیے. آج کا بہت خاص دن, یہ اہم دن ہے انشاءاللہ. پیر صاحب بسم اللہ کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلوا علیہ. آمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین. اے باری تعالی,
پورے عالم اسلام سے اور پوری دنیا سے جو مسلمان حج کے لیے گئے ہوئے ہیں، اے اللہ ان کے حج کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، آمین آمین، اے اللہ ان کا سفر حج امن اور سلامتی کے ساتھ مکمل فرما، آمین، اے باری تعالیٰ جو لوگ اپنے گھروں کو چھوڑ کے حج کے لیے گئے ہوئے ہیں، اے اللہ ان کے گھروں کی حفاظت فرما، آمین، اے اللہ جس جس ملک سے لوگ حج کے لیے گئے ہیں، اے اللہ ان کے ملک کو استحکام عطا فرما، ان کے ملکوں کو خوشحالی عطا فرما، برکتیں عطا فرما، اے باری تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو اتحاد عطا فرما، اور مسلمان ممالک کو ایک دوسرے کے ساتھ جڑ کر اسلام اور مسلمانوں کے مستقبل کو سوچنے کی توفیق عطا فرما، آمین، اے باری تعالیٰ اسلامی ممالک پر تو نے بڑی رحمت کی ہوئی ہے، بڑا کرم ہے، بڑا فضل تیرا ہے ان پر، دین اور دنیا ہر حوالے سے تو نے ہمیں نوازا ہے، اے اللہ بس اگر کمی ہے تو ہم میں اتحاد و اتفاق کی کمی ہے، اے اللہ ہمیں اتحاد عطا فرما دے، اے اللہ ہر ملک میں رہنے والے مسلمانوں کو اتحاد عطا فرما، اور پوری دنیا میں جتنے مسلم ممالک ہیں اللہ انہیں اتحاد عطا فرما، اے باری تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان میں نفاذ اسلام فرما، پاکستان میں امن و سلامتی قائم فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.